There are so many things that we do in life, but we don't know why. Why should we have good food? Why do mothers love their children so much? Why do we have to ensure a secure future for our children and for our children's children? Who do we owe? Earth is not a thing. There's a reason we call her mother. Mother needs help. If we all do a little, we can do a lot. Either ways. اللہ کے نام سے شروع جو بے حد مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے رب کشادہ کر میرا سینہ اور آسان کر میرا کام، اور کھول دے گرہ میری زبان سے کہ وہ سمجھے میری بات۔ اس سے پہلے کہ یہ دنیا مجھے رسوا کر دے، تو میرے جسم میری روح کو اچھا کر دے۔ کس قدر ٹوٹ رہی ہے میری وحدت مجھ میں، اے میرے وحدتوں والے مجھے یکجا کر دے۔ میں مسافر ہوں، 100 رستے مجھے راس آتے ہیں۔ میں مسافر ہوں، 100 رستے مجھے راس آتے ہیں۔ میری منزل کو میرے واسطے رستہ کر دے۔ میری آواز تیری حمد سے لبریز رہے۔ بس میں کونین میں جاری میرا نغمہ کر دے، میرا نغمہ کر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ جب رشتے ناطے تعلق اور واسطے ہوا کے دوش پر بنتے اور بگڑتے ہوں تو ایسی صورت میں آواز پہچان بن جایا کرتی ہے، اور آواز سے، جی ہاں، آواز سے آپ جان جاتے ہیں کہ ہم کلام ہونے والے شخص سے آپ کی جان پہچان ہے، شناسائی ہے۔ اگر ایسا نہیں تو اتنا ضرور ہوا کرتا ہے کہ آپ اسے جانتے ہیں۔ میں مونوان کے اسلام آباد اسٹوڈیو سے میں ہوں آپ کا میزبان سجاد خان، اور آپ تمام سننے والوں کو اور تمام سماعتوں کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ 12:09 ہوئے جاتے ہیں، اور ایف ایم 101 انٹرنیشنل جس کا دورانیہ 2 گھنٹے ہوا کرتا ہے، 12 سے 2 بجے تک، بدھ کی رات یعنی جمعرات کا دن۔ اور
14 मई 2020। FM 101 इंटरनेशनल में एक बार बुध की रात आपसे मुलाकात होती है। सबसे पहले तो आपको बताते चलें कि बहुत सारे लोग उनकी कोशिश काविश के बाद ये इस तरह से ट्रांसमिशन जो है वो आपकी समातों तक पहुंचती है। इसमें बहुत सारे लोग शामिल होते हैं। जितनी भी ट्रांसमिशन है FM 101 इस्लामाबाद की वो मैनेज करती हैं, और जितने भी प्रोग्राम्स ऑन एयर होते हैं उनको मैनेज करती हैं मोहतरमा सदफरानी साहिबा। उनके साथ प्रोड्यूसर हैं महक जबीन साहिबा, और ये पूरी प्रोडक्शन टीम है। और इस प्रोग्राम में मुझे मामलत हासिल रहती है। मोहम्मद यूसुफ साहब मेरे साथ हैं, ज्ञानी मेरे साथ हैं, और नायाब इकबाल साहब। इसके अलावा टेक्निकल टीम में बहुत सारे लोग शामिल हैं। पूरा एक इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट है, टेक्निकल डिपार्टमेंट है, जो हर वक्त इस चीज को मैनेज करता है कि कहां पे ट्रांसमिशन कैसी जा रही है। क्या ये तो सारी वो बातें हैं जो मुझे आपको बताना होती है। आप सुनाइए, आप कैसे हैं, मिजाज कैसे हैं, कैसे गुजर रहा है वक्त। ये जो इतना सारा टाइम है, ये कैसे गुजारते हैं। बहुत सारी और बातें हैं जो आपसे करनी है। यहाँ आपसे बात भी होगी। आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में रहने का, लेकिन आप जानते हैं कि अभी तो प्रोग्राम स्टार्ट हुआ है, उसके बाद बातें भी होती रहेंगी, और हमारे और आपके पास सिर्फ बातें ही तो हैं। लेकिन अगर यही बातें सारी की सारी प्रोडक्टिव हो जाए तो क्या ये अच्छी बात है कि किसी न किसी तरीके से सोसाइटी में जो आजकल चल रहा है उसमें किसी न किसी हवाले से, किसी न किसी तरीके से, चाहे वो सिर्फ बातों से ही है, कंट्रीब्यूशन हो जाना चाहिए, अपना अपना हिस्सा शामिल रहना चाहिए। दिल को तसल्ली रहती है। अल्लाह ताला हमें, आपको, तमाम दुनिया को और तमाम इंसानियत को ये जो अनदेखी सी एक मुश्किल आन पड़ी है, अल्लाह ताला इसको हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर दे और जिंदगानी वैसी हो जाए। तो मैं आपसे कहा करता हूँ ना कि ये जो चीजें होती हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से हैं, इनको उसी तरह से सोचना चाहिए, मुस्बत होके, पॉजिटिव होके। अगर नेगेटिव होके सोचेंगे तो फिर मसाइल और ज्यादा हो जाएंगे। बहरहाल आपसे बात होती भी रहेगी। FM 101 इस्लामाबाद, आप जानते हैं कि रेडियो पाकिस्तान का चैनल है। उन दोस्तों को भी खुश आमदीद, वेलकम टू द प्रोग्राम जो दरियारे गैर से, पाकिस्तान के अलावा दूसरे ममालिक से हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल रहते हैं। आप इसको स्ट्रीमलाइन पे सर्च कर सकते हैं। सारे सोर्सेज मैं आपको बता देता हूँ, www.radio.gov.pk, facebook.com/FM101 चैनल पाकिस्तान। अगर आप इंस्टाग्राम की बात करते हैं तो इंस्टाग्राम FM101 PBC, ट्विटर पे भी है FM 101 PBC, और अगर आप हमें मेल करना चाहें, ईमेल करना चाहें तो FM101islamabad@gmail.com। राब्ते के नंबर तो आपको मालूम है, 111000101, और दूसरा नंबर हुआ करता है 92025440। आपको कोड के साथ डायल करना पड़ता है उन दोस्तों के लिए जो मोबाइल से डायल कर रहे हैं या रावलपिंडी इस्लामाबाद के अलावा किसी दूसरे शहर से प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं। वो नंबर डायल करेंगे 051-111-0011। जी हाँ, ये तो वो तमाम सोर्सेज थे और इन्फॉर्मेशन थी जो आपके पास होनी चाहिए कि आप कैसे फोन करेंगे, कैसे ईमेल्स करेंगे, और किस तरह से हमारी ट्रांसमिशन में शामिल होंगे। तो आज आप आके बताएंगे कि आप अपना वक्त कैसे गुजारते हैं, क्योंकि ऐसा कोई सेट और पेट स्केड्यूल तो है नहीं कि आप उस वक्त ही जाना है और कौन सा काम किस वक्त खत्म करना है। ऑफिस बंद हैं, स्कूल यूनिवर्सिटीज का कोई काम नहीं है, सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं।
اور میری ملاقات ٹیلی فون پہ ہوتی ہے بچہ لوگوں سے، لیکن وہ بھی جب چیز نئی آتی ہے تو آپ اس کے یوز ٹو نہیں ہوتے. تو ابھی کچھ لوگ کچھ پرسنٹیج بچوں کی ایسی ہے جو آن لائن کلاسز سے کبھی بلکہ زیادہ تر بور ہو جاتے ہیں. ان کو وہ ماحول نہیں مل رہا اور وہ انوائرمنٹ نہیں مل رہی، بیکاز وہ یوز ٹو بھی نہیں تھے، اور ایک دم ہی جو ہے وہ ساری دنیا میں، ہمارے ملک میں بھی آن لائن کلاسز سٹارٹ ہو گئی، اور باقی جو آج کل چل رہا ہے وہ سارا کا سارا اس کا انحصار اس چیز کے اوپر ہے کہ آپ کو خود پتہ ہونا چاہیے. آپ نے بہت ساری چیزیں، بہت ساری باتیں جو ہیں وہ خود اپنے ساتھ سیٹ کرنی ہے. یہ آپ کے ذہن میں نہیں ہونا چاہیے کہ کچھ نہیں ہو سکتا، کیونکہ ساری موبلائزیشن سٹاک اپ ہے اور کہیں پہ آپ آج نہیں جا سکتے. نہیں جا سکتے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کچھ نہیں ہو سکتا، سب کچھ ہو سکتا ہے. یہ صرف اپنا احساس ہے. اگر آپ کرنا چاہیں تو بہت کچھ ہو سکتا ہے، بلکہ اس سے بہتر ہو سکتا ہے. دیکھیں نا، اس سے پہلے آپ ہمیشہ یہ کہا کرتے تھے کہ وقت نہیں ہے ہمارے پاس، اور ہر آدمی کا اپنا ایکسپیرینس ہے نا، اپنی زندگی ہے. بہت ساری ایسی باتیں ہوتی ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو موقع نہیں ملتا. آپ جب پریکٹیکل فیلڈ میں آتے ہیں تو آپ کے پاس ٹائم ہی نہیں بچتا. بہت سارے کام، بہت ساری چیزیں، بہت سارے آئیڈیاز اور بہت ساری چیزیں آپ کرنا چاہتے ہیں. مثالیں تو میں بہت دے سکتا ہوں، لیکن ابھی تھوڑی سی ہلکی سی بات کرتے ہیں اور اس کے اوپر آپ کے فیڈ بیک کے بعد بات کریں گے. مثلاً آپ کو کوئی شوق تھا، اسکیچنگ کرنا چاہتے تھے، آپ تصویریں بنانا چاہتے تھے، پینٹنگ کرنا چاہتے تھے، اور بہت سارے ایسے کام ہیں. کتاب لکھنا چاہتے تھے، اپنے ایکسپیرینسز شیئر کرنا چاہتے تھے، جو کہ نہیں ہو سکتے تھے. وہ آپ سوچتے تھے کہ وہ اس کو بلیک اینڈ وائٹ کبھی موقع ملے گا تو اس کو میں بلیک اینڈ وائٹ میں لے کر آؤں گا یا آؤں گی. اپنے سارے ایکسپیرینسز آپ لکھنا چاہتے تھے. تو ان ساری باتوں کا آپ کے پاس ابھی بہت سارا وقت ہے. اور بہت سارا وقت گزر چکا ہے. آپ دیکھیں اس کو آلموسٹ مور دین 80-90 ڈیز ہو گئے ہیں. تو کبھی آپ نے دیکھا یہ یا کبھی سوچا کہ اتنے سارے دن گزر چکے ہیں اور ابھی بھی آپ نے کچھ نہیں کیا؟ سو ابھی بھی بہت سارا وقت ہے. ایسے بہت سارے کام جن کے فائنینشیل اسپیکٹ بہت کم ہوتے ہیں. مثلاً آپ کا شوق تھا تصویریں بنانے کا، اس میں ٹائم لگتا ہے، لیکن آپ کے پاس ٹائم نہیں تھا، اور جب ٹائم ملتا تھا تو آپ سمجھتے تھے کہ یار اس کو میں کسی اور جگہ پہ اپنے اس ٹائم کو یوٹیلائز کروں جہاں سے مجھے فائنینشیل سپورٹ ملے. یو آر گیٹنگ مائی پوائنٹ. ایسے ہی ہوتا تھا نا کہ آپ ہمیشہ یہ سمجھتے تھے کہ اگر 2-3 گھنٹے میں نے اپنے شوق کو دیا، جو کہ میرا شوق تھا، لیٹ سپوز اسکیچنگ کا شوق تھا، تو اسکیچ کرنے میں آپ کو بڑا ٹائم لگتا ہے، آپ کو اس ٹیمپرامنٹ میں جانا پڑتا ہے، پھر آپ اسکیچ بناتے ہیں، اس میں بہت سارا ٹائم لگتا ہے. تو آپ ہمیشہ جب بھی اس پرابلم سے پہلے جب اپنے پینسل اور ساری چیزیں لے کے اسکیچ بیٹھتے تھے تو آپ کو لگتا تھا، اور آپ کے جو سپورٹیو لوگ تھے، جو آپ کے گھر والے تھے، وہ بھی یہی کہتے تھے کہ یہ ٹائم ضائع کر رہے ہیں آپ. تو ایسی بہت ساری چیزیں جن کا فائنینشیل اسپیکٹ نہیں تھا، لیکن وہ آپ کا کریز تھا، وہ چیزیں آپ پوری نہیں کر سکے. ان ساری چیزوں کے لیے آپ کے پاس وقت ہے. اچھا، میں کہتا تو صحیح ہوں لیکن آپ سوچتے نہیں ہیں. یعنی وہ بہت ساری اور باتیں ہیں. آپ سے بات ہوگی اور راحت فتح علی خان کی آواز کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں، اس کے بعد آپ سے بات ہوتی ہے. ادھر جاؤں کشمکش میں ہوں میں، کدھر جاؤں مجھ کو بتا دے میرے مولا. ختم گر ہو گیا سفر جاؤں
खार कोई पड़ गई है कहीं दरार कोई मुझको पढ़ कर वो ऐसे भूल गया जैसे कागज पे इश्तिहार कोई दिल में चुभने लगा है खार कोई पड़ गई है कहीं दरार कोई मुझको पढ़ कर वो ऐसे भूल गया मुझको पढ़ कर वो ऐसे भूल गया जैसे कागज पे इश्तिहार कोई कौन समझेगा रोक रखा है मैंने पलकों पे अब शार कोई छोड़ जाने दे करके गुजरा है मेरे ख्वाबों को तार तार कोई मुझको पढ़ कर वो ऐसे भूल गया जैसे कागज पे इश्तिहार कोई चाहता हूँ मैं पर नहीं रहती मुझको मेरी खबर नहीं रहती मैं हूँ ऐसी की जश्न से पहले टूट जाता है जैसे हार कोई मुझको पढ़ कर वो ऐसे भूल गया जैसे कागज पे इश्तिहार कोई दिल में चुभने लगा है खार कोई पड़ गई है कहीं दरार कोई मुझको पढ़ कर वो ऐसे भूल गया जैसे कागज पे इश्तिहार कोई नीला नीला रे रे नीला रे मरे रे नीला पानी मामा बगले बाबा मारी बाबा मक्का नीला रे नीला रे मरे रे नीला रे नीला Janab, welcome back to the program. You're listening FM 101 International and I'm Joe DJ Sajjad here. Thank you very much کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں. جی آپ سے بات بھی ہو جائے گی تھوڑے سے انتظار کے بعد. جی ہاں, بات کیا ہو رہی تھی؟ بات ساری پازیٹیو ہو رہی تھی. کوئی ایسی بات نہیں ہے, صرف ایک بات کی شکایت ہے. وہ چاہے آپ پروگرام میں شروع میں سن لیں یا پروگرام کے آخر میں سن لیں. ہے تھوڑا سا سیریس ایشو, لیکن تھوڑی سی شکایت بنتی ہے. جس وبا کی ہم بات کر رہے ہیں اور سارا دن ڈفرینٹ چینل سے, ریڈیو پاکستان کیونکہ اسٹیٹ چینل ہے اور اسٹیٹ ریڈیو سے اور FM 101 سے اور جتنے بھی منسلک چینل ہیں ہمارے ریڈیو پاکستان سے آن ایئر ہوتے ہیں, ہم 24 گھنٹے میں 22 گھنٹے کی ٹرانسمیشن میں یہی آپ کو بتاتے رہتے ہیں کہ
احتیاطی تدابیر کیسی ہیں, ان کو کیسے فالو کرنا ہے اور ان کو اپنی زندگی کا حصہ کیسے بنانا ہے. لیکن یہ شکایت اس لیے کرنی پڑی کہ اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. حیرت اس بات کی کہ لوگ ابھی تک یہ کہتے پھر رہے ہیں کہ وائرس ہے ہی نہیں. سروے اٹھا کے دیکھ لیں ساری دنیا میں کیا ہو رہا ہے. اور ابھی کسی چینل کے اوپر میں پروگرام دیکھ رہا تھا, اور آؤٹ ڈور براڈ کاسٹ میں وہ بھی میں یہی ہوتا ہے نا کہ آپ مختلف جگہ جاتے ہیں اور وہاں پہ آڈیو بائٹس لیتے ہیں, لائیو کوریج کرتے ہیں ڈفرینٹ. ہمارے ہاں سے بھی یہ سلسلہ چلتا رہا. اور جو ٹیلی ویژن چینلز ہیں ان کے پاس تو یہ پوری ایک ٹیم ہوتی ہے جو مائک لے کے جاتی ہے, اور پھر آپ کے انٹرویوز ہوتے ہیں. اور بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ وہ ایڈٹ کیے بغیر ہی لائیو جو ہے وہ آپ کو آڈیو بائٹس لوگوں کے تاثرات آپ کو سننے کو ملتے ہیں, دیکھنے کو ملتے ہیں کہ وہ کیسے ریئیکٹ کر رہے ہیں. حیرت اس بات کی ہے کہ لوگ ابھی تک یہ پوچھتے پھر رہے ہیں اور یہ بتاتے پھر رہے ہیں کہ کووڈ-19 کورونا وائرس اور یہ وبا ہے نہیں ہے. تو بڑی عجیب سی بات لگی کہ آپ پورے دنیا کا سروے اٹھا کے دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے. اور اتنی ان اویئرنیس نہیں ہونی چاہیے کہ دنیا میں جیسے بھی یہ ریئیکٹ کر رہا ہے یہ کہہ دینا کہ پاکستان میں ایسے نہیں کرے گا کیونکہ یہ چیزیں پاکستان میں ہیں اور یہ چیزیں نہیں ہیں تو ایسے ریئیکٹ نہیں کرے گا. اللہ نہ کرے, ہماری دعائیں ہیں. آپ یقین کریں کہ پوری قوم اور قوم کے علاوہ پوری دنیا, وہ چاہے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں, ان کی دعا میں یہ شامل ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی ایسا معجزہ کر دیں, کوئی ایسی بہتری کر دیں کہ جن ملکوں میں یہ وبا ہے اور سپائک ہٹ کر گئی ہے اس میں بھی, اور ان ملکوں کو جن میں یہ سپائک ہٹ نہیں کی ان کو بھی اللہ تعالیٰ اس وبا سے بچا لے. سروے کیا کہتے ہیں کیا نہیں کہتے, لیکن دعا میں ہمیشہ پوری دنیا یہی کر رہی ہے, ایک دوسرے کے لیے کر رہی ہے. تو اس میں اس بات سے انکاری ہونا اور یہ کہہ دینا کہ ایسا کچھ نہیں ہے, یہ زیادتی ہے. تو یہ تھوڑی سی شکایت تھی. اس کے علاوہ ساری چیزیں آپ پازیٹیو لیں. آپ دیکھیں نا, میں آپ سے کہتا ہوں کہ میرا تعلق نیوز سے بھی ہے. تو جب میں نے 2 ہفتے پہلے یہ نیوز پڑھی کہ جتنے بھی ڈیوائسز اور گیجٹس لگے ہوئے ہیں جو انوائرمنٹ کو کنٹرول کرتے ہیں, وہ بڑی اچھی رپورٹس دے رہے ہیں کہ انوائرمنٹ میں پولوشن بہت کم ہو گئی ہے. ایسی بہت ساری اور چیزیں ہیں. آپ ڈیتھ ٹول ریٹ جو باقی چیزوں کا تھا, ایکسیڈنٹ سے, روڈ ایکسیڈنٹ تھے اور ہارٹ اٹیکس تھے اور باقی جو چیزیں تھیں وہ بھی بہت حد تک نیچے آئی ہیں. تو اگر آپ اس کو پازیٹیو لیں اور وہ تمام احتیاطی تدابیر جو آپ کو اسٹیٹ کہہ رہی ہے, جو آپ کو انٹرنیشنل فورمز بتا رہے ہیں, اس پہ عمل کرنے میں کیا حرج ہے. مجھے تو اس بات کا جواب چاہیے کہ اس میں کیا حرج ہے. صرف اس بات پہ کہ ایک مجھے اور آپ کو عادت ہو گئی تھی. آپ اپنی پوری ڈیلی روٹین میں سے کبھی آپ بیٹھ کے پروڈکٹیو آورز نکال لیں. تو شاید میں آپ سے اس لیے بات کر رہا ہوں کہ یہ پروڈکٹیو آورز میں نے خود نکالے ایک دن 2-4 ہفتے پہلے. تو مجھے بڑی حیرانگی ہوئی کہ اس وائرس سے پہلے اگر آپ پروڈکٹیو آورز نکالتے تھے تو اس میں آپ کے آفس کا ٹائم, جو لوگ آفس جاتے ہیں, جو یونیورسٹیز جاتے ہیں اور جو لوگ جو ہیں اپنے اپنے کاروبار کرتے ہیں, ڈفرینٹ سوشل ایکٹیویٹیز تھیں, اگر اس میں آپ پروڈکٹیو آورز نکالتے تھے تو آپ کو 24 گھنٹے میں سے 10-12 گھنٹے پروڈکٹیو آورز نکل آتے تھے, کیونکہ اس میں ٹریولنگ ٹائم ہوتا تھا شامل. آپ یونیورسٹی گئے, یونیورسٹی سے واپس آئے, 2 گھنٹے ٹریولنگ میں لگ گئے, 1 گھنٹے کی کلاس تھی, 1 گھنٹے کی کلاس کے بعد 1 گھنٹے کا بریک تھا. وہ سارے کا سارا ٹائم پروڈکٹیو آورز میں شامل ہو جاتا تھا. جب یہ وائرس آیا 2-3 ہفتے پہلے, جب میں ایک دن شام میں بیٹھا تھا اور میں نے اپنے پروڈکٹیو آورز نکالے تو 24 گھنٹے میں سے اگر آپ 7-8 گھنٹے نیند کا ٹائم مائنس کر دیں تو 17-18 گھنٹے میں سے کوئی جو پروڈکٹیو کام تھے میرے گھر کے اور جو میں نے جس ایکٹیویٹی میں شیئر کیا, وہ سارے کا سارا اٹ واز لائک ناٹ مور دین 3 hours a day. تو
تو میں سوچنے پہ مجبور ہو گیا کہ 3 گھنٹے ایک شخص اگر اس کو باہر جانا منع ہے، سوشل ایکٹیویٹیز، سوشل گیدرنگ بند ہیں، بزنس شٹ ڈاؤن ہو گیا ہے یا کلوز ہو گیا ہے تھوڑے سے ٹائم کے لیے، اور ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے کاموں میں دخل اندازی نہیں کرنی چاہیے. ساری عمر اس نے رزق روٹی کا ذمہ تو اس نے اٹھایا ہوا ہے اور آپ کو اتنی اپرچونٹیز بھی دیتا رہا. اگر کچھ دن، کچھ ہفتے، کچھ مہینے یا ساری عمر میں سے وہ کیا شعر تھا ابن انشا کا، کچھ سال دن مہینے لوگوں، ایسے ایک بڑی اچھی نظم سلیم کوثر صاحب کی بھی تھی اسی حوالے سے. تو اگر کچھ دن، کچھ ہفتے اور کچھ مہینے وہ سلسلہ بریک ہو گیا اور آپ کو پاز مل گیا، یہ پاز ہے. جیسے بچپن میں ایک کھیل نہیں ہوتا تھا کہ ایک دوسرے کو جب ٹچ کرتے تھے تو شاید اس زمانے میں آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہوگا، بڑی اچھی سی ایک کھیل ہوا کرتی تھی جس میں ایک ٹیم بن جاتی تھی بچوں کی اور وہ بھاگتے دوڑتے تھے ایک چھوٹی سی جگہ کے اوپر. جن کے پاس جگہیں زیادہ نہیں ہوتی تھی، بہت بڑا گراؤنڈ نہیں ہوتا تھا، وہ گھروں میں، گھر کے صحنوں میں بھی ایسی گیم کھیل لیتے تھے. اس گیم کا نام خود ہی رکھا جاتا تھا کہ وہ برف پانی ہے، برف اور پانی. 2 ٹیمیں بن جاتی تھیں اور وہ ایک دوسرے کے پیچھے بھاگتے تھے اور جب وہ ایک دوسرے کو ہاتھ لگاتے تھے تو وہ برف ہو جاتا تھا، وہ وہیں پہ سٹینڈ سٹل ہو جاتا تھا. پھر جب تک وہ وہیں اسی صورت میں پاز رہتا تھا جب تک اس کی اپنی دوسری ٹیم کا ممبر کوئی آ کے اس کو ٹچ نہیں کرے گا اور پانی نہیں گئے گا. یہ کہانی اور یہ جو سلسلہ ہے یہ برف پانی کا ہے. یہ تھوڑے سے ٹائم کے لیے سٹینڈ سٹل ہو گیا اور میرا ابھی تک یہی ایمان ہے اور میرا فیتھ اسی میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی چلتی دنیا کو روک کے آپ کو ایک ری ڈائریکٹ کرنے کے لیے ایک موقع دیا ہے. اگر آپ اس کو موقع کو اویل کر لیں تو اس سے اچھی اور کوئی بات نہیں ہے. باقی زندگی کتنی ہے اور کتنی نہیں ہے یہ تو پہلے بھی آپ کو نہیں پتا تھا اور اب بھی نہیں پتا اور یہ کبھی پتا نہیں چل سکتا. وہ باتیں سوچا کریں جو سوچنے والی ہے، جس میں آپ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں، جس میں آپ اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں. اس کے علاوہ وہ باتیں مت سوچا کریں جو آپ کو مایوسی کی طرف لے جائیں. تو بہرحال شکایت اپنی جگہ پہ اور پازیٹیوٹی اور پازیٹیو رہنا اپنی جگہ پر. شراز اوپل اور اسرار کی آواز کو شامل کرتے ہیں اور اس کے بعد آپ سے بات ہوتی ہے. رابطے کے نمبر آپ کو معلوم 111000101 92025440. اور نہ جانے عجب نے تیریاں باتاں یار نہیں تے میں کی جانا عیداں تے شب راتاں تیرے در تے سجدے سجاواں جے تو یار ملاوے چلا تھا رانجھا ہستی بھی دی گواں خود ہی بنا لٹیرا اور میں لٹا بننے چلا تھا رانجھا ہستی بھی دی گواں خود ہی بنا لٹیرا اور میں
को समझा दो हीर जी, मुझे राजा बना दो हीर जी, मुझे राजा बना दो, मुझे राजा बना दो हीर जी, मुझे राजा बना दो, कोई दर्स पढ़ा दो हीर जी, कोई रमज सिखा दो हीर जी, मुझे राजा बना दो हीर जी, मुझे राजा बना दो, मुझे राजा बना दो हीर जी, मुझे राजा बना दो. दूर निगाहें भटक रही हैं, सीने में सांसें अटक रही हैं, अपने बदन से बेघर हुआ हूँ, रूह की राह से झलक रही है, दिल में कोई फांस लगी रहती है, आंख अंधेरा है, कांटों की डगर अनजान शहर, हम दर्द न मेरा है, एक रात ने डाला है डेरा, कोई सार दिखा दो हीर जी, मुझे राजा बना दो हीर जी, मुझे राजा बना दो, मुझे राजा बना दो हीर जी, मुझे राजा बना दो, कोई दर्स पढ़ा दो हीर जी, कोई रमज सिखा दो हीर जी, मुझे राजा बना दो हीर जी, मुझे राजा बना दो, मुझे राजा बना दो हीर जी, मुझे राजा बना दो, राजा बना दो, राजा बना दो, मैनू इश्क सिखा हीरे इश्क सिखा, ओ मैनू रांझा बना हीरे रांझा बना, मैनू इश्क सिखा हीरे इश्क सिखा, ओ मैनू रांझा बना हीरे रांझा बना, जद इश्क दिलां विच वसदा ए, रांझा गलियां विच नचदा ए, ओ जद इश्क दिलां विच वसदा ए, रांझा गलियां विच नचदा ए, ना होश किते बाकी रैया करदा फिरदा थैया थैया, मैनू इश्क सिखा हीरे इश्क सिखा, थैया थैया, ओ मैनू रांझा बना हीरे रांझा बना, मैनू इश्क सिखा हीरे इश्क सिखा, थैया थैया, ओ मैनू रांझा बना हीरे रांझा बना, मैनू इश्क सिखा हीरे इश्क सिखा, थैया थैया, ओ मैनू रांझा बना हीरे रांझा बना. Jan and I, welcome back to the program. Or it's like 40 after 12.
12:40 ہوئے جاتے ہیں اور آپ سن رہے ہیں FM 101 انٹرنیشنل ود سجاد خان. آپ کو بہت شکریہ. ذوالقرنین صاحب, جی ہاں سائمہ آفتاب, آپ کو بہت شکریہ. لیکن آج پہلے میں ساری اپنی باتیں کروں گا اور پھر آپ سے بات کروں گا. وہ باتیں ساری صحیح ہیں آپ کی, لیکن مایوس ہونے والی کوئی بات نہیں ہے. میں آپ سے بات کر رہا تھا نا کہ یہ جو وقت ہے اس کو غنیمت جاننی ہے. یہ آپ کو پھر ایسا وقت نہیں ملے گا. پہلے تو بہت ساری شکایت ہوتی تھی آپ کو کہ آپ کو اپنے گھر والوں کے ساتھ موقع نہیں ملتا بیٹھنے کا, بات کرنے کا. اور جب آپ گھر پہ آتے تھے تو آپ یہ جو آپ ہمیشہ کہتے رہتے تھے نا, یہ جو ڈیوائسز ہیں اور جو گیجٹس ہیں, آپ کا واٹس ایپ ہے, آپ کی وہ ساری کمٹمنٹس ہیں جو سوشل ہیں, کام کے لحاظ سے ہیں. ٹائم بہت کم تھا. وہ جو ریس کی بات میں کرتا ہوں نا کہ چاہتے اور نہ چاہتے ہوئے بھی آپ ریس میں شامل ہو جاتے ہیں. یہ ساری کی ساری باتیں وہ والی ہیں جس کے بارے میں بہت سارے لوگوں نے لکھا اور بہت سارے لوگوں نے اپنی تحریروں میں اور اپنے لیکچرز میں اور آپ کو بتانا چاہا کہ آپ کو ٹائم مینج کیسے کرنا ہے. ٹائم مینجمنٹ کی بہت بڑی لرننگ ہے یہ جو وقت ہے, یہ جو آج کل چل رہا ہے. پہلے تو آپ کو ہمیشہ یہی شکایت ہوتی تھی کہ آپ گھر پہنچتے ساتھ ہی وہ جو کام ادھورے یا دوسرے دن کے وعدے کے اوپر چھوڑ آتے تھے, ان کی کنٹینیوٹی آپ کی موبائل فون کے اوپر, لیپ ٹاپس کے اوپر اور وہ جتنی بھی ڈیوائسز ہیں جن سے ہمیشہ مختلف کلچرز کا اور مختلف نیشنز کو ہمیشہ شکایت رہی, اور شکایت بڑی ویلڈ تھی. وہ شکایت یہی تھی کہ آپ بہت سارا ٹائم ان چیزوں کو دے دیتے ہیں. اور دیکھیں اس میں ساری کی ساری باتیں مجھے اس زمانے کی بھی یاد آ رہی ہیں جو اس وبا سے اور اس پریشانی سے پہلے کی ہیں. مثلاً میں ایک دفعہ اپنی فیملی کے ساتھ ایک ریسٹورانٹ میں گیا اور فاسٹ فوڈ تھا. نام لینا بہتر نہیں ہے. آپ جانتے ہیں کہ راولپنڈی, اسلام آباد میں اور پاکستان میں جو 2-4 نام ہیں فاسٹ فوڈ کے, میں اپنی فیملی کے ساتھ وہاں پہ گیا اور میں اپنے بچوں کے ساتھ اور اپنی فیملی کے ساتھ کھیل ویل رہا تھا اور ٹائم بڑا اچھا پاس ہو رہا تھا. اسی اسنا میں اسی دوران جو ہے وہ ایک فیملی آئی جو کہ ایک کپل تھا اور اس کے ساتھ ان کے 3 بچے تھے. اور ان بچوں کی عمریں میں جو ہیں وہ آئی ایم ویری شیور, مجھے پوری طرح سے یاد ہے وہ سین کہ وہ تینوں بچوں کی جو عمریں تھیں وہ 12-13 سال سے زیادہ کے نہیں تھے. اور کپل آیا, وہ فیملی آئے تھے, وہ اپنا کوالٹی ٹائم جو ہے وہ پوری فیملی کے ساتھ انجوائے کرنے آئے تھے. وہ جیسے اس فاسٹ فوڈ میں بیٹھے اور ابھی انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا, دور سے ٹیبل پہ یہی لگ رہا تھا کہ وہ ڈیسائیڈ کریں کہ کیا کس فوڈ سے انٹرٹین ہونا ہے. ادھر کچھ بچے کہہ رہے ہوں گے کہ پیزا ہے, کچھ اور ڈیمانڈ کر رہے ہوں گے. تو اسی دوران جب انہوں نے ڈیسائیڈ کر لیا تو وہ تھوڑا سا ویٹ ہوتا ہے کہ آپ کے آرڈر پلیس کیا اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کے پاس اتنا ٹائم ہوتا ہے. میرا خیال ہے کہ آپ کو 25 سے 40 منٹس تک ویٹ کرنا پڑتا ہے. وہ کہتے ہیں 25 منٹس, لیکن کرتے کرتے 35-40 منٹ 45 منٹ ہو جاتے ہیں. تو اس دوران میں نے اپنی فیملی کو کہا کہ ان کو آبزرو کرتے ہیں. آپ یقین جانیے کہ بہت مایوسی ہوئی کہ وہ 4-5 لوگ جو ہیں وہ دیور 5 ایکچولی, 2 پیرنٹس اور 3 بچے, وہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں وہ انہوں نے اپنا موبائل نکالا اور اپنے موبائل پہ وہ بزی ہو گئے اور کرتے کرتے آرڈر آ گیا اور 20 بجی اور وہ آرڈر پلیس ہوا اور اس کے بعد انہوں نے انٹرٹین ہونا شروع کیا اور شاید کچھ آپس میں بات بھی شروع کی. سوچنے کی بات یہ تھی, المیہ یہ تھا کہ کوالٹی ٹائم آپ گزارنے کے لیے ایک فاسٹ فوڈ میں آئے ہیں اور
आपका जहन उन्हीं बातों के ऊपर है. जो हेड ऑफ द फैमिली है, अगर आप उससे कभी इंटरव्यू लें और पूछें तो वो आपको हमेशा ही ऑलवेज कम अप विद दीज टाइप ऑफ एक्सक्यूजेस कि मुझे इतनी सारी चीज़ें करना पड़ती हैं, तो मुझे हर वक्त ऑनलाइन रहना पड़ता है. चलें, ये बात किसी हद तक आप मान सकते हैं, लेकिन इस बात को इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते, क्योंकि अगर हेड ऑफ फैमिली को ऐसा प्रॉब्लम है तो उसने उन बच्चों को कैसे आदत डाली जो पूरे 35-40 मिनट वो अपने मोबाइल के ऊपर बिजी रहे. ये डिस्कस करना और इसको ऑन एयर डिस्कस करना अब शायद इस बात का वक्त भी है, और पहले कभी इन बातों के ऊपर मैं और आप जो है वो ध्यान नहीं दिया करते थे, और अगर कभी कोई आपका ध्यान इस बात के ऊपर लाना चाहे और डालना भी चाहे तो आप इसको इग्नोर कर दिया करते थे. आप हमेशा ये कहते थे कि हाँ ऐसा होता है, लेकिन क्या करें, मजबूरी है. अब आपने देखा कि कितना इफेक्ट है इन चीजों का. पूरी लाइफ और पूरा स्केड्यूल डिस्टर्ब हो जाता था. अब आपके पास इतना टाइम है कि आप अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को, अपने पेरेंट्स को, अपने दोस्तों को पूरे का पूरा टाइम दे सकते हैं, लेकिन अभी भी लोगों को आदत नहीं है. ये आदत आपको डालना पड़ेगी. जितने भी काम हैं, बात फिर वही प्रोडक्टिव और नॉन प्रोडक्टिव पे आ गई कि बात फिर वही है कि अगर आप अपना स्केड्यूल अभी भी देखें तो उसमें से वो सारा टाइम जो ट्रैवलिंग पे ज़ाया होता था या इस्तेमाल होता था या यूटिलाइज होता था, कुछ भी आप उसको किसी भी ब्रैकेट में डाल सकते हैं, लेकिन वो सारे का सारा प्रोडक्टिव टाइम आप कहते थे, वो सारे का सारा टाइम माइनस हो गया है. आपको ट्रैवलिंग में टाइम नहीं देना पड़ता, आपको ऑफिस में टाइम नहीं देना पड़ता, आपको यूनिवर्सिटीज में टाइम नहीं देना पड़ता. आप ऑनलाइन उतना ही काम करते हैं जितना वहां जाके करते थे. लेक्चर हो जाता है और बाकी सारे का सारा टाइम वो जो कॉमन रूम का है, आने जाने का है, गपशप का है, सोशल गैदरिंग का है, वो सारे का सारा टाइम बच गया. वो जो सारा टाइम बच गया है वो तो आपने यूटिलाइज करना है ना. ये तो इट इज अप टू यू कि आप उसको कैसे यूटिलाइज करेंगे. आया आपके अंदर वो इंस्टिंक्ट है, वो एहसास अभी तक है कि ये जो टाइम जाया होता था, ये अगर टाइम जाया ना हो तो इसको कैसे यूटिलाइज किया जाए. उसमें कितनी ही चीजें हैं. उसमें आपका इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू भी है, रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू भी है, सोशल पॉइंट ऑफ व्यू भी है. पूरी की पूरी टाइम मैनेजमेंट की लर्निंग है. इसमें आप अपने खुद कोच है, इसमें आप अपने खुद डायरेक्टर है, आप खुद मैनेजर है. आपको पता होना चाहिए. आप अगर अभी भी डेली रूटीन अगर आप उसको जरूरी नहीं है कि आप बच्चों की तरह जो है वो लिखें, लेकिन एक दफा सोचें जरूर कि आप अपना टाइम यूटिलाइज कैसे कर रहे हैं अब भी. और अभी सारी जिंदगी पड़ी है. अल्लाह ताला ने एक मौका दिया है, उसको अवेल करना है. अगर अवेल करना नहीं आता तो सीख लें, ये चीजें सोचें. और आप देखें ना, अगर आप रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू के ऊपर बात करते हैं तो हमारे पास इतना टाइम नहीं था कि हम पूरे खुशू के साथ वजू करके नमाज पढ़ें. और अगर नमाज पढ़ भी लेते थे तो सिर्फ रेसिटेशन, सिर्फ तलावत होती थी. और अब जब टाइम मिला है तो हम ये सोचने पे मजबूर हो गए हैं कि हम अरबी में क्या तलावत करते हैं, इसका मतलब क्या है, और अगर इसका मतलब ये है तो इसकी लॉजिक क्या है, इसका बैकग्राउंड क्या है. हर चीज का एक बैकग्राउंड है, और वो जो भी आयत है, जो भी लफ्ज है, उसकी पूरी तफसीर है, उसका पूरी एक कहानी है और पूरी एक लॉजिक है, और वो सारी की सारी पॉजिटिव है. वो जिंदगी की डायरेक्शन सही करती है. जी हाँ, ये तो वो बातें थी जो मेरी तरफ से थी. एक गाना मिक्स करते हैं और उसके बाद आपसे बात होती है. अब सारे का सारा टाइम आपका. जी हाँ, रीमिक्स तेरी याद.
बता तेरी याद मेरे साथ साथ तेरी याद मेरे साथ साथ क्यों है ये दूरियां क्यों है ये फासले क्यों है मजबूरियां क्यों है इतने गिले अपना तो ये सफर सबसे था बेखबर ये कैसे मोड़ पर हम दूरियों से जा मिले ना मेरे पास हो फिर भी तुम मेरे पास हो मेरी सांसों में हो तुम मेरा एहसास तेरी याद मेरे साथ साथ तेरी याद मेरे साथ साथ तन्हा हूँ मैं यहाँ तन्हा ये रात है गुमसुम है चांदनी सहमी सहमी हर बात है मेरी इन आँखों को तेरी ही आस है रूठा है मेरा दिल धड़कन मेरी उदास है ना मेरे पास हो फिर भी तुम मेरे पास हो मेरी सांसों में हो तुम मेरा एहसास तेरी याद मेरे साथ साथ तेरी याद मेरे साथ साथ जी हाँ जनाब वेलकम बैक टू द शो और इट्स 54 आफ्टर 12 12:54 हो जाते हैं FM 101 इंटरनेशनल मैं आपका मेजबान सज्जाद खान। जी हाँ ये वो सारी बातें थी जो आपके साथ करना थी और मुझे मौका नहीं मिलता हफ्ते में एक प्रोग्राम होता है और टाइम गुजारने के बहुत से तरीके हैं कि आपसे बात की जाए और गाने मिक्स किए जाएं और गपशप लगा ली जाए और टाइम खत्म ऐसा करना हो तो फिर क्या ही बात है। लेकिन ये जो टाइम चल रहा है इसमें बहुत सारी ऐसी बातें नहीं हो सकती। ये बहुत कीमती वक्त चल रहा है। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? अल्लाह का बड़ा करम। कौन बात करिए? मस्त अल्हम्दुलिल्लाह। मैं अफसा मरी से। जी मरी से अब बात कर रही हैं, बताइए, हुक्म कीजिए। माशाल्लाह आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है, आपने बहुत अच्छी बातें की हैं और बस दुआ करेंगे अल्लाह ताला हमारी जनरेशन जितनी भी है सब सभी इस वक्त सुन रहे हैं, अल्लाह पाक इन बातों का इनको अमल करने की तौफीक दे। आमीन आमीन।
بالکل माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम है। बस मैं ये भी यही कहती हूँ कि बहुत दफा मैंने कॉल किया है आपसे, तो पुराना रिश्ता है हमारा। मैं तो 2002 से आपका प्रोग्राम सुनती थी, बचपन में सुनती थी, लेकिन आज जो आपने बातें की है ना, यकीन जाने के इतना बचपन याद आया है कि बहन भाई होते थे, बर्फ पानी खेलते थे, पिट्ठू ग्राम खेलते थे, ऐसे ही है, कितनी अच्छा वक्त होता था। आजकल देखें कि छोटे छोटा 2 साल का बच्चा है तो वो मोबाइल का आदी है, ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही। सोता है तो वो कार्टून देखता है, तो सोएगा, जागेगा तो वही देखेगा। जितने भी हमारी यंग जनरेशन है ना, ये बिल्कुल देखें कि हर चीज का एक तरीका होता है। मोबाइल हर बंदे की जरूरत है, सही, तो वो बस इसको इस्तेमाल करने का तरीका भी होता है। दीन हमारा नाम मुल्क इतना अच्छा देखें नाम है इसका, इसकी एक पहचान है। हमारी जवान यंग जनरेशन है, इतने अच्छे पढ़े लिखे बच्चे हैं, तो सबको इस चीज का ख्याल रखना चाहिए कि देखें हम किस मुल्क में रहते हैं, हमारे लिए कितनी आसानियां हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पानी, गैस, बिजली, दुनिया की हर जरूरतें हमारे पास हैं। बिल्कुल सही कह रही हैं, बिल्कुल तो सही कह रही हैं। देखिए हमारे नबी ने हमारे एक कलमे के लिए कितनी जाने का नजराना दिया, सिर्फ एक कलमे की खातिर। बेशक, तो आजकल देखें कि इंडिया वाले तो कहते हैं कि हमें क्या जरूरत है कि भाई ये कि हम बमबारी करें, वो गोला अपना मिसाइल जाया करें। सही कह रही ये मोबाइल है और केबल है, जिससे हमारी नई नस्ल बिल्कुल तबाह हो रही है। हैं, ऐसी बिल्कुल सही कह रही हैं, बिल्कुल सही कह ना रही हैं। मोबाइल जो जितना देखिए, मोबाइल को आप देखें, ये नहीं है कह रही, आजकल हर बंदा यही कहता है कि आप अपने बच्चे से मोबाइल लेके देखें। नहीं, ये तो नामुमकिन बात है, लेकिन इनको तरीका है एक, अपने बच्चों को इस वक्त में देखें। मेरे भाई के बच्चे 9 साल की उम्र है, एक 7 साल है। यकीन सही। जाने ये जो लॉकडाउन हुआ है, इससे इतनी अच्छी उन बच्चों ने नमाज सीखी है, और दवाई का नूर बुजुर्ग मसल्ले पे खड़े होकर पढ़ते हैं तो दिल खुश हो जाता है। मेरा भाई माशाअल्लाह। कहता है मैं बहुत खुश हूँ कि मेरे बच्चों ने नमाज सीख ली है। इतने माशाअल्लाह, अच्छे तरीके से। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, ये हुई ना तो प्रोडक्टिव देखिए कॉल। बस ये होती है कि जब मैं बताऊं आपको कि मेरी कम से कम मतलब 14 उम्र हो सकता है, इससे ज्यादा भी हो, सही, लेकिन हम जब छोटे छोटे 7 बहन भाई होते थे तो हमारे जो अब्बू थे ना, मेरे दादा बहुत सख्त तबीयत के थे इस मामले में। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं बताऊं कि मेरे भाई बीमार हूँ, चाहे जो कुछ भी हो, हम बहन भाइयों में कभी भी नमाज और रोजा, क्योंकि हम छोटे छोटे होते थे, मेरे से छोटे मेरे 3 भाई हैं, तो बर्फ में हमारे अब्बू हमें उठा के सुबह 5 बजे बाहर बर्फ में डाल देते थे। हमारी दादा उनको शोर करती, यार ये क्या कर रहे हो, बच्चे मर जाएंगे। वो कहते नहीं, ये नमाज का टाइम है, सोने का टाइम नहीं है। सही, सही, ये बात इनको हमेशा याद रहेगी। तो मेरे भाई अब भी कहते हैं कि ये हमारी बहन मुलवियानी बन गई है। तो उस वक्त मुझे कहती थी कि चलो अब्बू की तरफ नमाज बिछाओ और नमाज पढ़ो, वुजू की जरूरत नहीं है। हम वुजू नहीं करते थे, हमें पता ही नहीं था, छोटे छोटे थे, लेकिन वो लेकिन ट्रेनिंग वो थी। बातें हमें याद है। सही, सही, बहुत अच्छी बच्चों की तरबियत माँ बाप दोनों का हाथ है एक जैसा। सही कह रही सबसे पहले बच्चों को बोले तो अल्लाह सिखाएं, कलमा पढ़ाएं, ये बात। ये हमारी एक पहचान है। हैं, ये ये बात, नहीं है कि उनको मोटू पतलू लगा के दे दे, और सही मोटू कह- पतलू से तो देखे फिर बच्चे ना फरमानदार बच्चों के, ना माँ का पता, ना बाप का पता, सही कह ना घर का पता। तो बस मेरी अगर किसी को बात बुरी लगी नहीं, है, आपकी बातें बुरी तो मैं माजरत नहीं, करती नहीं, हूँ। नहीं, बहुत आपकी बात बहुत शुक्रिया, मुझे बहुत अच्छा लगा बस आपका प्रोग्राम सुन के, तो मेरे दिल ने कहा कि मैं आपको बस कॉल मिला दूं। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। जाकल्ला अल्लाह हाफ़िज़। जाकल्ला। मेरे भी माशाल्लाह 2 बच्चे हैं, माशा- अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला कुल मोहम्मद मुसलमान के बच्चों को हिदायत दे, नेक बनाए, फरमा बरदार बनाए। अल्लाह तो ताला आप यकीन जाने मैंने अपने बच्चों के साथ मेहनत की है, कोई मैंने आसान नहीं किया, सही कह किसी माँ बाप का कोई आसान नहीं है, लेकिन बच्चों का भी हक है, माँ बाप की बात माने, उनकी सुने, और जो वो कहते हैं तो कभी अपने बच्चों को गलत बात नहीं कहते। अल्लाह ताला आपको, आपके बच्चों की किस्मत नसीब अच्छा रखे। आपको बहुत शुक्रिया। आमीन आमीन तुम आमीन। आमीन। अल्लाह हाफ़िज़। जाकल्ला, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। अल्लाह हाफ़िज़। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम।
سر میں ذوالقرنین عرض کر رہا ہوں ملتان سے. جی جی، کیسے ہیں ملتان سے؟ آپ نے ذوالقرنین پروگرام شروع ہونے سے پہلے ہی آپ کی کال آ گئی تھی، آپ کا بہت شکریہ. سر آج ایک چھوٹی سی بات میں ضرور شیئر کرنا چاہوں گا. جو میڈم آئی انہوں نے بہت خوبصورت باتیں کی، بہت خوبصورت باتیں، جی لیکن اس لیے میں تھوڑا سا یہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ سر میرے ماموں کے بچوں کے پاس بھی موبائل ہے. میرے خاندان میں کافی سارے لوگوں کے نا انہوں نے اپنے بچوں کو موبائل لے کے دیا ہوا ہے. ٹھیک. تو پھر موبائل رکھنا بری بات نہیں ہے. دیکھیں آپ موبائل کو یوز کریں لیکن جتنی اس کی لمٹ آپ اس حد تک یوز کریں. اب انہوں نے بچوں نے موبائل لیا ہوا ہے، ماشاء اللہ وہ پڑھائی بھی ٹھیک ٹھاک کرتے ہیں، باقی وہ سارا کچھ مطلب وہ 1 گھنٹے کے لیے آدھے گھنٹے کے لیے اگر انہوں نے کارٹون وغیرہ دیکھنا ہے وہ آدھے گھنٹے کے لیے دیکھتے ہیں. ٹھیک، صحیح. اور ایک اور چھوٹی سی بات ضرور کرنا چاہوں گا کہ ہمارے لیے 101 فیملی ہے. میں قسم سے سر جتنی میں 101 کی تعریف کروں میرے لیے میرے پاس الفاظ ختم ہو جاتے ہیں 101 کے لیے بولنے کے لیے. ذوالقرنین آپ کو بہت شکریہ. جتنا ہماری فیملی جیسا ماحول ہے، بہت سارے عارض آتے ہیں ان کے ساتھ ہم ہنسی مذاق کرتے ہیں. بہت یہاں کے لسنر بہت پیارے ہیں، سب لوگ ہم سے بہت پیار کرتے ہیں. میں نے 101 سے جتنا سیکھا ہے شاید مجھے کوئی سکھائے گا. میں 101 کو اپنا ٹیچر مانتا ہوں. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ آپ کا. سر خوش رہیں، آپ کے لیے بہت سی دعائیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے. بہت بہت شکریہ سر آپ کا، بہت سر. اللہ حافظ، اللہ حافظ. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہے. اللہ کا بڑا کرم. کون بات کریں؟ جمزیب بات کر رہا ہوں راولپنڈی سے سر. حکم کریں جہاں زیب. جی جمزیب خان راولپنڈی رواد سے بات کر رہا ہوں سر. خان صاحب حکم کریں. میں نے کہا ابھی آپ کا نمبر لیا تھا بھائی جان سے بہت مشکلوں سے، تو آپ کو کال کیا. سر حکم کریں، حکم کریں. آپ کا بہت شکریہ کال کرنے کا. گجر خان سے. پروگرام آپ کا بہت اچھا ہے سر. سر تو میری ایک ریکویسٹ ہے. بتائیں. جیسے سر میں بلائنڈ ہوں تو میں چاہتا ہوں میری کوئی ہیلپ. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. قاضی محترم محسن رانا عرض کر رہا ہوں. سر کیسے ہیں آپ؟ رانا صاحب ٹھیک ہیں آپ؟ الحمدللہ سر جی، اللہ کا شکر. اور ہمیشہ کی طرح آپ کی آواز کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں یہاں پہ دیار گھر میں. سر آج آپ نے جو باتیں سٹارٹنگ میں کہیں پوچھی کہ دن کیسے گزر رہے ہیں اور راتیں کیسی، ہاں تو یہ سر ہمارے دل میں رچی ہوئی باتیں ہیں جو ہم اکثر آپ سے گنجائش شوق میں بھی سنتے ہیں سر. کہ وقت کیسا گزر رہا ہے اور کس طرح سے اب آج کل کے جو حالات اور واقعات ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے وقت کیسے گزار رہے ہیں. صحیح. سر جی میں نے کہا میں حاضری دے دوں. سر وہ فراز صاحب کی غزل بھی تھی کہ فراز اب کوئی سودا کے جنوب بھی نہیں، فراز اب کوئی سودا کوئی مگر جنوب قرار بھی کے نہیں. دن کٹ رہے ہوں یوں بھی نہیں. لب و دہن بھی ملا، گفتگو کا فن بھی ملا، مگر جو دل پہ گزرتی ہے کہہ سکوں بھی نہیں. ہاں ہاں ہاں. فراز جیسے دیا قربت ہوا چاہے وہ پاس آئے تو ممکن ہے میں رہوں گی نہیں. یہ تو میرے خیال سے مقطع تھا اس کا. اس میں ایک اور بھی بہت پیارا شعر تھا اس غزل کا. ہاں میں سنا دیتا ہوں آپ کو. حکم کریں. سر جی مجھے نا آج آپ کی باتوں میں میرے والد صاحب یاد آ گئے کہ جب وہ دنیا میں حیات تھے تو ہمیں ایک ہی بات وہ سمجھایا کرتے تھے، بتایا کرتے تھے کہ بیٹا صبر اور شکر کا پہاڑا پڑیا کرو. ہاں جی تو تسی صبر تے شکر کا پہاڑا پڑھ لو گے تہاڈی زندگی آسان ہو جائے گی. ہاں ایسے ہی. تو سر جی تب مجھے نا یہ باتیں سمجھ نہیں آتی تھی، آج کی دنیا میں نہیں ہے، لیکن ان کا وہ صبر اور شکر کا جو پہاڑا نا وہ ہم نے پڑھ لیا ہوا ہے. ہاں اور الحمدللہ اتنے حالات اور واقعات خراب ہونے کے باوجود بہت اچھی اور اسمائلنگ فیس کے ساتھ جو ہے نا زندگی بسر ہو رہی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. آپ میں پیشنس ہونے چاہیے. آپ جیسے وہ ہمارے بڑوں نے ہمیں ٹیچ کیا، بتایا. بالکل آپ تو وہ بالکل اب چیز ہمارے اندر آ چکی ہے. جبکہ میں آپ کو ایک نئی انفارمیشن یہاں کی دوں. دیار غیر میں امریکہ میں اس ٹائم ایک ایسا وہ پرندہ آ چکا ہوا ہے، وہ بھی ہے ایک بڑی سی، تقریباً وہ کچھ 4-5 انچ کی ہے، جو اکثر ہم کبھی انگلش موویز میں دیکھا کرتے تھے کہ اتنی بڑی بڑی مکھیاں بھی وہ فلموں میں دکھا دیتے ہیں. ہاں تو وہ
ابھی ریسنٹلی لاسٹ ویک انہوں نے نیوز دی ہے کہ یہ واشنگٹن ڈی سی میں سٹارٹ ہو چکا ہے کام کہ یہ مکھی اگر کسی کو ایک بار یہاں پہ کاٹ لے اس کی باڈی پہ یا 1 سے 2 بار تو اس کی ود ان انسٹنٹ ڈیتھ ہو جاتی ہے اس سے. ڈیتھ ہو جاتی ہے. جی یعنی ہاں. کہ اس کے اندر اتنا زہر ہے. ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے. یعنی کہ ایک مکھی کے اندر بھی یہ چیز آ چکی ہے اور اس کو بھی ہم دنیا میں دیکھ رہے ہیں کہ یار یہ سب کچھ بھی ہونے لگ گیا اس دنیا میں کہ کرونا وائرس کووڈ-19 سے جو ہے وہ اس کا تو سامنا کر ہی رہے ہیں, لیکن اب یہ چھوٹوں میں اس میں بھی یہ زہر آ گیا. ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے. تو الحمدللہ اور رب تعالیٰ کو جو یاد رکھتا ہے اور نیت اس کی صاف ہے تو اس کو کبھی بھی کچھ نہیں ہو سکتا. ایسے ہی, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. پاکستان کے سر جی حالات ابھی سننے میں آ رہے تھے, جیسے آپ بھی بتاتے رہتے ہیں ادھر ریڈیو پہ آ کے کہ لاک ڈاؤن بھی اوپن ہو چکا ہے اور لوگ جو ہے وہ مارکیٹس کا رخ کر رہے ہیں, باہر جا رہے ہیں, شاپنگس کر رہے ہیں, عید بھی قریب ہے. ہاں, تو اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے پیشنٹس بھی تقریباً 30,000 سے ابو ہو چکے ہیں, 30,000 سے زیادہ ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. ایسے ہی ہے نا سر جی. تو بالکل دن 5-5 ہزار وہ جیسے وہ جی ہاں 2400 کا. آپ ہمیں کل میتھمیٹکس کی باتیں بتایا کرتے تھے, پہاڑے سنایا کرتے تھے, 4 دونی 8 اور 8 دونی 16. تو یہ وہ اس طرح سے اب پیشنٹس کی بھی تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے. ایسے ہی ہے, ایسی ہے. 2400 اللہ تعالیٰ بس اپنے حفظ و ایمان میں رکھے سب کو. چلے راز صاحب, آپ کا بہت شکریہ. میں جو دل میں تھا میں نے کہا میں شیئر کر لوں. نہیں, میری 2-3 چیزیں میں نے ذہن میں رکھ لی ہیں, وہ میں نے آپ سے ڈسکس کرنی ہے آن ایئر. جو ابھی آپ نے بتایا وہ انشاءاللہ بات ہوتی ہے آپ سے. ٹھیک ہے سر, بالکل ہم اپنے آپ کے ساتھ ہیں سر, اور دعاؤں میں یاد رکھیے. سر تھینک بہت شکریہ. یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی السلام علیکم. ہیلو جی, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہاں جی, کیسے ہیں آپ؟ اللہ اس وقت کون بات کر رہی ہیں؟ ہاں جی, آپ کا پروگرام بہت اچھا جا رہا ہے. تھینک یو ویری مچ. میں آپ کی باتیں میں سن رہی تھی تو ساتھ ساتھ واقعی پرانا دور یاد آ رہا تھا کہ کیسے افراتفری کا دور چل رہا تھا. ایسے اور اب جب کہ ریلیکس ہیں, سارے ریلیکس ہو گئے, اپنے اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو ٹائم دے رہے ہیں. اور رہی بات یہ ہے کہ واقعی جو آج کل کے بچے ہیں وہ کچھ زیادہ اوور کانفیڈنس ہو گئے. اس میں پیرنٹس کا بہت کم لیول پہ قصور ہوتا ہے. وہ نہ بھی ایسا کوئی ٹریٹ کر رہے ہوں لیکن پھر بھی بچے کچھ اوور کانفیڈنس سے ایکٹ کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ, بالکل ٹھیک. اور یہ ہے کہ لاسٹ پہ تمام سننے والوں کا سلام دوں گی, اور انیلا سسٹر کی مدر کے لیے ڈھیر دعائیں, اور ان کے لیے شکریہ کہ انہوں نے مجھے دعا دی تھی. باقی سب سننے والوں کو میری طرف سے سلام. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سو مچ. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی السلام علیکم. ہلو جی السلام علیکم. جی ہاں جناب, یہ تھیں آپ کی کالز. بات ہوتی رہے گی آپ سے, ساتھ ساتھ میں بھول بھی جاتا ہوں نا. جی السلام علیکم. ہلو جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی ونوان اسلام آباد, کون بات کر رہے ہیں؟ حویلیاں سے. ارشد صاحب کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہیں؟ حکم کیجیے ارشد صاحب. سر 5 منٹ کے بعد آپ بس 5 منٹ سن لیں, پھر آپ سے بات کریں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. شیما صاحب, آپ اسپین سے بات کرتے ہیں, ود فیملی وہاں پہ رہتے ہیں. آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے, فیملی ٹھیک ہے, آپ کا کاروبار بزنس ٹھیک ہے؟ اللہ کا بہت شکریہ سر, کرم ہے ماشاء اللہ, سب کچھ ٹھیک ٹھاک. کیونکہ رپورٹس آ رہی ہیں کہ بہتر ہے پہلے سے بہت. اسپین میں تھوڑا سا آپ کو لاک ڈاؤن میں
नरमी आई है और थोड़ा सा रिलैक्स किया है ताकि आप अपना अपना काम जो है वो जारी रख सके, ऐसे ही है? ये बिल्कुल ऐसे ही है, चलें, ये ऐसे ही है। बच्चों को बाहर खाने की भी इजाजत है, मगर कुछ असर बुरा भी आ रहा है, नए मरीज कुछ आ रहे हैं ज्यादा। हाँ, ये तो अभी चलेगा, ये तो अभी चलेगा, इसके साथ तो गुजारा करना पड़ेगा। बाकी वो तो बाकी इलाके को बेहतर है बहुत, माशाल्लाह। अल्लाह ताला का बड़ा करम है और करम हो जाएगा इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। बड़ी उम्मीद है अल्लाह ताला से। रमजानुल मुबारक में तमाम आलम इस्लाम जो है वो उनकी दुआएं जो हैं वो सीधी की सीधी अल्लाह ताला के पास जाती हैं, वैसे भी जाती हैं। ये मुबारक महीना है, बिल्कुल ऐसे ही। अल्लाह ताला जरूर अपना करम करेंगे। इंशाल्लाह सब दुआएं अलहमदुलिल्लाह आ रही हैं, माशाल्लाह। राना साहब, थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब। मुनव्वर शाह मुनव्वर बोल रहा हूँ पेशावर साहबाबा रोड से। जी लाला, कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। प्रोग्राम सुनो माशाल्लाह, प्रोग्राम निहायत ही अच्छा और प्यारा नशर हो रहे हैं। आपका बहुत शुक्रिया। सुर अंदाज़े गुफ्तगू में प्रोग्राम नशर करने पर दिल की अता गहराई से खिराज तहसीन पेश करता हूँ आपको। आपका बहुत शुक्रिया। लाला, क्या कहना चाहेंगे? आपके केपीके की रिपोर्ट्स अच्छी नहीं आ रही, जो कि दिल को तसल्ली नहीं है। बिल्कुल जी, बात आप सही फरमा रहे हैं, बिल्कुल तसल्ली नहीं है। बस एहतियात लाज़मी चीज है, एहतियात एहसास की जरूरत है, एहसास नहीं है जी। बस एहसास, और कुछ लोगों को पता भी नहीं है, कुछ लोग जो है ना वो मासूमियत। जिंदगी बहुत खूबसूरत है, सिर्फ एहसास की जरूरत है। जिंदगी बहुत तो जान है तो जहान है, लेकिन पता नहीं लोगों को क्या हुआ है। एहसास होना चाहिए, क्योंकि जिंदगी है तो सब कुछ है। बड़ी अच्छी आपने बात की कि जिंदगी बहुत खूबसूरत है, एहसास होना चाहिए। एहसास होना चाहिए जी। अल्लाह ताला की जिंदगी में खुशियों की बरसात फरमा दे। आमीन आमीन। आपका बहुत शुक्रिया। पहले बोले जी, बहुत बेहतरीन, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत कुछ शुक्रिया नहीं जी। अल्लाह अल्लाह हाफिज, हाफिज। अल्लाह हाफिज। जी हाँ, साथ साथ मैं आपकी बातों का जवाब भी देता रहूं, और आपका शुक्रिया कि आप कॉल करते हैं। और थोड़ी सी ब्रेक में चाह रहा था कि अगर मुझे मिल जाए, लेकिन वो मुझे मिल नहीं रही। मैं बातें भूल ना जाऊं, बहुत सारी चीजें आपने कही हैं, उनको मैंने डिस्कस भी करना है। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। जनाब, कौन बात करें? हेलो जी जी, कौन बात करें? हेलो। आवाज आ रही है आपकी। हेलो के आगे भी कुछ बोलें। हेलो। जी हाँ, थोड़ा सा बहरहाल आपका बहुत शुक्रिया। और सबसे पहले कॉल आई थी जहाजेब खान की, जिन्होंने कहा था कि मैं ब्लाइंड हूं और मैं गुजर खान से बात कर रहा हूं और मुझे हेल्प की जरूरत है। सो आप एक नंबर नोट करें खान साहब। मैं कोई भी कॉल, क्योंकि कॉल ज्यादा आ रही हैं और मुझे टाइम कम मिल रहा है रिस्पॉन्ड करने का, इसलिए आप इसको दिल पे ना लिएगा कि मैंने आपकी बात नहीं सुनी। आप जो कहना चाह रहे थे, आप एक नंबर नोट करें, 921-9915 051-921-9915 और 920। ये दोनों नंबर हैं। ये जो आप जो अनाउंस करते हैं हम 9202540। इसके अलावा भी मैंने आपको 9219915 दिया नंबर। 9212-101 भी नंबर है, 9212-101। ये हमारे ऑफिस के नंबर हैं। आप उसमें फोन करके अपनी जितनी भी मुश्किल है वो आप बता दें। पूरा एक डिपार्टमेंट है और उस डिपार्टमेंट के पास बहुत सारी दुनिया के नंबर हैं। वो कहीं ना कहीं आपको रेफर कर देंगे और आपका केस भेज देंगे। ये वो खास बात थी जिसका जवाब मैं देना चाह रहा था, और मेरा दिल चाह रहा था कि मैं ये बात भूलूं ना, क्योंकि सुनने वालों के साथ ये भी शेयर करना चाहता हूँ कि बहुत बार ऐसे मौकों पे, ऐसे जब भी हालात आते हैं तो हम बुनियादी तौर पे तो आप ना पूछें कि हम बुनियादी तौर पर तो बेहिस और बड़े चालाक किस्म के लोग हैं ना। जब ऐसी बात आती है हेल्प करने की, तो हम खुद से ही एक दूसरे से आपने बात करते हुए भी देखा होगा कि हम कहते हैं कि यार हमारी छठी हिर्स कर रही है कि ये आदमी ठीक नहीं कह रहा। तो हम ऐसी बातों के ऊपर अपनी छठी हिर्स से बहुत काम लेते हैं। बस अगर किसी की हेल्प करनी हो तो छठी हिर्स को भी ना पता चले।
طے اصول یہ ہے کہ جو کوئی کہے وہ آپ مان لیں، اور جتنی بھی آپ کو اپنی جیب اپنا اکاؤنٹ اجازت دیتا ہے آپ اس کی ہیلپ کر دیں، خدا کو حاضر ناظر جان کے. اور خاص طور پر آج کل تو ان لوگوں کو ڈھونڈیں جو اصل میں حقدار ہیں. آج کل بہت سارے لوگ پروفیشنل بھی ہیں، لیکن آپ کا کام یہ بنتا ہے کہ آپ ڈھونڈیں کہ حقدار کون ہے. جو حقدار ہوگا وہ آپ کو بتائے گا نہیں کہ اس کے گھر میں گروسری نہیں ہے، اس کے گھر میں راشن نہیں ہے، اس کے گھر میں روزہ کھولنے کے لیے چیزیں نہیں ہیں. وہ عید کیسے کرے گا؟ ضروری نہیں ہے کہ عید کپڑوں سے اور نئے جوتوں سے ہوتی ہے. عید تو احساس سے ہوتی ہے. اور یہ بات الگ ہے کہ یہ ایک ملک کی، ایک شہر، ایک محلے، ایک گلی، ایک سڑک کی بات نہیں ہے. یہ 220 ملکوں سے زیادہ ملکوں میں یہ وائرس ہے اور پوری دنیا اس کی لپیٹ میں ہے. جب مجھے یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ 30 دن کے بعد کیا ہونا ہے تو میں پھر 30 دن کے بعد کا فائنینشیل ایسپیکٹ کے ساتھ کیوں حساب رکھوں؟ کیوں نہ میں بانٹ دوں وہ؟ کبھی اس بات پہ بھی سوچیے گا. جی السلام علیکم. ہلو، جی آپ کی آواز نہیں ہے. جی السلام علیکم. جی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ ہلو جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ثاقب رضا تاری بات کر رہا ہوں ناول پنڈی سے. حکم کیجیے، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں آپ سنیں. کرم اس ذات کا، اس ذات کا بڑا احسان، بڑا شکر. حکم کیجیے. کامیابیاں عطا فرمائے. میں بھی بلائنڈ بات کر رہا ہوں. حکم کیجیے. میں بھی ہوں اور ایک مسجد امام اللہ کا نسبت کی ہے، اللہ کی بات. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. حکم کیجیے. حکم یہ تھا کہ بس ہمیں رمضان کے اندر جب عبادات کرنی چاہیے. تو یہ اردو سے یہ آپ سے شاہد بھائی کا میں نے کال سنی، میں کیا کس طرح کی ہیلپ کی، کس طرح کی مدد کی میں نے وہ چاہیے ذرا آپ بتا دیں. جزاک اللہ خیرا. ان کا ٹیلی فون نمبر تو میں نے ان کو اناؤنس کر دیا، وہ ڈیفینیٹلی ریڈیو میں ٹیلی فون کریں گے. اور ہمارے پورا ایک سیل بنا ہوا ہے، ایک مینجمنٹ ہے. اللہ کا بڑا شکر ہے، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے، اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے پاس پورے پاکستان کے لوگوں نے وہ پینل کے اوپر ہیں. تو اگر کبھی ایسا ہوتا ہے، مجھے آن ایئر چیزیں تو ایسے اناؤنس نہیں کرنی چاہیے. بہرحال وہ رینڈملی کال، کیونکہ میں کالز کیوں نہیں کرتا اور مجھے پتہ نہیں ہوتا کہ کون سی کال کہاں سے آ رہی ہے. تو میں نے بتا دیا آج کہ وہ نمبر بھی اناؤنس کر دی. تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. انشاءاللہ ان کو جس قسم کی بھی ہیلپ چاہیے ہوگی وہ ان کی انشاءاللہ پوری ہوگی. نمبر دوبارہ اناؤنس کر دیں گے. میں دوبارہ اناؤنس کر دوں گا. ٹھیک ہے سر. میں آپ کو جزاک اللہ فرمائے. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی السلام علیکم. جی نمبر آپ دوبارہ لکھ لیں. 051 کوڈ ہے اور 920 9915 ایک نمبر ہے. دوسرا نمبر ہے 921 9915. تیسرا نمبر ہے، تیسرا نمبر تو بہت دفعہ ریپیٹ ہوتا ہے، 9202540. یہ تو آپ کو یاد ہوگا. اور ایک نمبر اور ہے 921211 921211. جی السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ انسان کسی کا دل کیوں توڑتا ہے؟ آپ نام بتائیں گی؟ ہم نام بھی بتا دیں گے، لیکن آپ پہلے ہمیں یہ تو بتائیں. چلیں، یہ بھی آن ایئر بات ہو جاتی ہے. اور کوئی بات کرنا چاہیں گے آپ؟ نہیں فی الحال تو کچھ نہیں، بس اتنا ہی آپ بتا دیجیے گا. چلیں ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ. اللہ. جی ہاں جناب. اور انسان کا دل کیوں توڑتا ہے؟ یہ تو ایک عجیب سا ایک سوال آ گیا جو اتنی سیریس گفتگو میں چل رہا تھا، اور ایک سوال بیچ میں آ گیا. اس کا جواب بھی جو ہے وہ ڈھونڈ لیتے ہیں. کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے.
وہ رانا صاحب سے بھی بات ہو رہی تھی اور احمد فراز کا ذکر آ گیا اور وہ شعر یاد نہیں آ رہا تھا ان کو. اور غزل ٹائم تو نہیں ہے اور نہ ہی پوئٹری کا پروگرام ہے, لیکن وہ جو بات جس پہرائے میں انہوں نے کی تھی وہ غزل تھی احمد فراز کی کہ فراز اب کوئی سودا کوئی جنوں بھی نہیں, مگر قرار سے دن کٹ رہے ہوں یوں بھی نہیں, لب و دہن بھی ملا گفتگو کا فن بھی ملا. بس یہ 2-4 چیزیں ہوتی ہیں. ہمیں ابھی سمجھ میں آیا کہ یہ 2-4 چیزوں کے پیچھے بھاگتے بھاگتے انسان کی عمر گزر جاتی ہے, اور وہ حاصل ہو بھی جائیں تو پھر بھی تشنگی باقی رہتی ہے. اور وہ جو تشنگی اور جو کسک ہے, وہ جو کمی ہے, وہ کس چیز کی ہے؟ اگر آپ کبھی اس بارے میں سوچیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ کمی صرف احساس کی ہے. احمد فراز نے کہا تھا کہ لب و دہن بھی ملا گفتگو کا فن بھی ملا, مگر جو دل پہ گزرتی ہے کہہ سکوں بھی نہیں. دل پہ گزرنے والی جو چیزیں ہیں وہ یہی ہیں کہ انسان بڑی جلدی میں بہت ساری چیزیں پیچھے چھوڑ جاتا ہے. ابھی وہ کیا بات کر رہی تھی, جو پہلی کال تھی, وہ یہی کہہ رہی تھی کہ پتہ ہی نہیں چلتا ساری زندگی گزر جاتی ہے. اور جب ایسا وقت آتا ہے, جب تھوڑا سا ایسا وقت آتا ہے تو انسان جو ہے وہ اس کو جب چیزیں یاد آ جاتی ہیں تو جب وہ حساب لگاتا ہے تو بہت ساری عمر گزر جاتی ہے. چند چیزوں کو پیچھے کرتے کرتے ہم بہت دور نکل جاتے ہیں, اور وہ چند چیزیں یہی ہیں, لب و دہن ہے, گفتگو ہے, اس کا فن ہے, ہنر ہے, پیسہ ہے, ترقی ہے. کہنے کو یہ بہت چیزیں ہیں, لیکن اگر آپ ان چیزوں کو کمبائن کریں نا, اگر آپ ان جملوں کو, یہ جو مختلف ناموں سے ہم نے ترقی, خواہش, خواب, اس کی تعبیر, یہ جو ساری چیزیں, منزل, یہ جو ساری چیزیں نا, ان کو اب اگر ایک لفظ میں سمو دیں تو ہماری دنیا جو ہے وہ پیسے کے پیچھے بھاگ رہی تھی, جس کا ذکر بہت سارے لوگوں نے کیا بھی تھا, لیکن ہم نے وہ چیزیں بہت بار ایسے ہی ہوتا ہے نا کہ آپ بات کرتے ہیں, وہ بات پک نہیں ہوتی ہے, وہ بات کوئی سمجھتا نہیں ہے, اور کرنے والا جو ہے وہ اس بات کے اوپر شرمندہ رہتا ہے کہ کیونکہ وہ تو 8-10 سال بعد کی بات کر رہا ہوتا ہے, لیکن لوگ سب مذاق اڑاتے ہیں. کچھ عرصہ پہلے اگر جن چیزوں کا ہم ابھی ذکر کر رہے ہیں, یہ دنیا ویسی کی ویسی ہوتی, پیسے کے پیچھے بھاگنے والی ہوتی, اور کسی ایک چینل سے کسی ایک آدمی کی یہ آواز آتی کہ یار ان باتوں کے اوپر آپ پروگرام کریں, تو کتنا عجیب سا لگتا. آپ سارے لوگ مجھ سمیت ہم مذاق اڑا رہے ہوتے کہ یہ کون سی باتیں, کس دور میں 2020 میں کیا باتیں کر رہے ہیں, کہ آپ نے جہاز نہیں اڑانے, آپ نے ہفتے میں 2 دن نکلنا نہیں ہے, آپ نے گھر میں رہنا ہے, آپ نے اپنا ٹائم بچوں کو دینا ہے, اور ان چیزوں کو دینا ہے جو بچپن میں آپ سے مس ہو گئی ریس میں شامل ہوتے ہوئے. اور ریس بھی کون سی ہے کہ جو آپ چاہتے بھی نہیں اور ریس میں شامل ہو گئے. تو اب ان چیزوں کا وقت ہمیں مل گیا, ہمیں پتہ چل گیا کہ وہ جو ڈائریکشن تھی, اصل میں بات یہ ہے کہ ہم ماننا بھی نہیں چاہتے. ہم یہ کہ میں یہ کیسے مان لوں کہ میں جتنا بھی ٹائم گزارتا ہوں وہ غلط ہے. اس کا تو بالکل سیدھا مطلب تھا نا کہ اگر 3 مہینے پہلے نومبر میں دسمبر میں پہلا کیس وائرس کا آنے سے پہلے اگر ہم بات کرتے اور ہم سارے ایک متفقہ رائے کنکلوژن کے اوپر آتے تو ہم یہ کہتے کہ ہم ساری کی ساری زندگی غلط گزار رہے ہیں. یہ کون مان لے, اپنی غلطی کس سے ماننی ہے. یہ کیسے ہو جائے کہ میں ساری کی ساری عمر کی جتنی بھی ریاضت ہے, جتنا بھی اسکیجول ہے, جتنا بھی میں بھاگ دوڑ کرتا ہوں, میں آپ کے سامنے مان لوں کہ یہ سارے کا سارا غلط ہے. اور وہ تھا سارے کا سارا غلط. یہ پروڈکٹیو ٹائم ہے, اس میں آپ کو موقع ملا ہے. کسی بھائی نے بات کی تھی کہ موبائل جو ہے وہ بچوں کو دینا بری بات نہیں ہے. آپ خود بھی بڑے ہوئے, ہم بھی بڑے ہوئے, موبائل تو ابھی آئے ہیں. کیا اس سے پہلے کے لوگوں نے ڈگریز نہیں کی؟ کیا اس سے پہلے کے لوگ جو ہیں وہ فلاسفر نہیں بنے, اچھے انجینئرز نہیں بنے,
اچھے ڈاکٹرز نہیں بنے. اگر وہ واٹس ایپ نہیں دیکھیں گے تو کیا وہ کسی سے پیچھے رہ جائیں گے؟ بات یہ ہے کہ یہ کس نے عادت ڈالی. میرے 3 سال کے بچے کو کس نے عادت ڈالی کہ وہ موبائل کے اوپر گیم کھیلے؟ یہ یا اس کی ماں نے ڈالی اور یا اس کے باپ نے ڈالی. اس میں سوسائٹی کا تو کوئی قصور نہیں ہے. ہمارے بچوں کو یہ عادت کس نے ڈالی کہ وہ اپنی ساری جو انفارمیشن ہے اور وہ جو ساری اپنی جو چیزیں ساری اکٹھی کریں گے وہ واٹس ایپ سے کریں گے. اگر کسی نے کسی کا مطلب دیکھنا ہے تو گوگل سے جا کے مطلب دیکھے گا. یہ کیوں ہوا؟ آپ اور میں تو ایسے لفظوں کے مطلب نہیں ڈھونڈا کرتے تھے. ہمارے گھر میں تو کتابوں کے ساتھ ایک ضروری ایک چیز ہوتی تھی جس کو ڈکشنری کہتے تھے. اردو میں لغت ہوتی تھی. بڑی مشہور کمپنی تھی, اس کی اپنی لغت ہوتی تھی. پھر ہم بڑے ہوئے تو پتہ چلا کہ یہ فیروز سنس کی لغت نہیں ہے, یہ وہ والی دوسری لغت لیں, اس سے بھی بڑی لیں. تو کتابیں مجھے یاد ہے کہ میرے ٹیوٹر نے میری والدہ کو کہا کہ انہوں نے کہا کہ یہ تو ڈکشنری اردو کی بہت مہنگی لے آئے ہو تم, یا بچے کے ساتھ جا کے. تو اس نے کہا کہ یہ ڈکشنری جو ہے یہ اس کے پاس سالوں رہنی ہے. کتابیں جو ہے وہ 1 سال کے بعد بدل جائیں گی, لیکن یہ ڈکشنری جو ہے یہ سالوں رہے گی اس کے پاس. تو ہمیں پتہ ہوتا تھا کہ ہم نے اگر زیر زبر انگلش میں بھی ایسے ہی ہوتا تھا, اردو میں بھی ایسے ہی ہوتا تھا کہ ہم نے کوئی مطلب ڈھونڈنا ہے تو وہ کیسے ڈھونڈنا ہے. ہمیں حروف تہجی یاد ہوتے تھے کہ اگر آئین سے کوئی لفظ ہے تو کتنی جلدی ڈکشنری ڈھونڈیں گے. وہ ہمارے بہن بھائیوں میں یہ بھی اس ایکسرسائز کا بھی مقابلہ ہوتا تھا کہ اگر اس نے لفظ ڈھونڈنا ہے تو یہ کتنی جلدی لفظ ڈھونڈ لے گا ڈکشنری میں سے. اب وہ عادت کیا گوگل والوں نے منع کی, یا کسی باہر سے کسی نے مجھے ٹیلی فون کر کے کہا کہ آپ اپنے بچوں کو یہ چیزیں دے دیں تو یہ ان کی زندگی میں ایسے چینج آئے گا؟ یہ یا میری غلطی ہے یا ان کی ماں کی غلطی ہے. تو چیزیں بہت بار ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ معاشرے پہ ڈال دیتے ہیں, معاشرے پہ ڈلتی نہیں ہے یہ چیزیں آپ کے اوپر ڈلتی ہیں, یہ چیزیں میرے اوپر ڈلتی ہیں. اگر میری بیٹی نے یا میرے بیٹے کے پاس گیجٹس ہیں, اور یہ بڑی عجیب سی بات تھی کہ اگر کچھ فیملی میں یہ آ جاتا کہ ہم نے اپنے بچے کو موبائل نہیں لے کے دیا تو یہ عجیب سی پرسیپشن بن جاتی تھی کہ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. کوئی یہ نہیں سوچتا تھا کہ یار اس باپ نے اور اس کپل نے کتنا بڑا چینج لانے کی کوشش کی ہے, اس چینج کو کوئی اپریشیٹ نہیں کرتا تھا. دیکھیں یہ چھوٹی چھوٹی باتیں نہیں ہیں. میں نے آپ کو ایک دفعہ پروگرام میں کہا تھا نا کہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہی بڑے لوگ پیدا کرتے ہیں. بڑے سکولز, بڑا ایجوکیشن سسٹم اور یہ جو لیوش ساری چیزیں ہیں, یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ چھوٹے لوگ پیدا کرتے ہیں. آئی ایم سوری, میں آپ کو بالکل سچ کہہ رہا ہوں. کوئی ہوگا, کوئی 0.1-2% ہوگا جو ان ساری چیزوں کو استعمال کر کے بھی بڑا آدمی بن جاتا ہے, لیکن آج سے پہلے تو نہیں تھا نا. جتنے بھی تھنک ٹینکس ہیں, جتنے بھی یہ بڑے لوگ ہیں, کامیاب لوگ ہیں, انہوں نے ایسی محنت کی ہے نا. اب یہ جو سسٹم ہے یہ میں نے اور آپ نے بنایا نا کہ 4 سال کا بچہ اسکول میں داخل ہوگا اور وہ اپنے گھر کے گیٹ کے باہر گاڑی آئے گی اور وہ وہاں پہ گاڑی میں بیٹھے گا اور اسکول جائے گا. اس کا بیگ جو ہے وہ ماں باپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بیگ رکھنے کی جگہ جو ہے وہ گاڑی میں نہیں ہے. گاڑی کا ڈرائیور جو ہے وہ بیگ اٹھا کے چھت کے اوپر پھینک دے گا, یا باہر ہکس لگے ہوئے ہیں پاکستان میں, راول پنڈی اسلام آباد میں بیٹھ کے, کیپٹل سٹی میں بیٹھ کے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ گاڑی کے باہر ہکس لگے ہوئے ہیں, ان ہکس کے اوپر بیگز ٹنگا دیے جاتے ہیں اور اس بیگ میں اسلامیات کی کتابیں ہوتی ہیں, اردو کی کتابیں ہوتی ہیں اور ساری کتابیں ہوتی ہیں. تو جس بچے کو اور جس ماں باپ کو یہ نہیں پتا کہ 4 یا 5 یا 6 سال کے بچے کو ہم نے یہ احساس دلانا ہے کہ بیگ میں اسلامیات کی کتاب پڑھی ہے, خود بیٹھنے کی جگہ ہو نہ ہو بیگ کو اونچا رکھنا ہے اور پھر اسکول جانا ہے. لیپ ٹاپ ہوگا آپ کے پاس تو وہ آپ اپنی گود میں رکھیں گے, آپ کہیں گے یہ 60-70 ہزار روپے کی چیز ہے, یہ خراب ہو جائے گی. اسلامیات کی کتاب یا باہر ٹنگی ہوگی
या गाड़ी की छत के ऊपर होगी। अगर ऐसे मेरा बच्चा जाएगा स्कूल और बड़े स्कूल में जाएगा तो आप बताएं कि वो बड़ा आदमी बनेगा या वो छोटा आदमी बनेगा। मेरा तो ख्याल है कि मैं अपने बच्चे को खुद छोटा आदमी बनाने के लिए सारी कोशिशें कर रहा हूँ, क्योंकि मैं बड़े स्कूल में एडमिशन भी दिलवाता हूँ। सब्जेक्ट्स अगर आप लें तो एक एक सब्जेक्ट की फीस जो है वो 20-20 हजार रुपया ट्यूटर लेता है। इससे बहुत ज़्यादा पैसे स्कूल वाले लेते हैं, लवाजमात होते हैं। और जब हमने दीनी तालीम देनी होती है तो हम उस इलाके का और उस मोहल्ले का सबसे शरीफ आदमी ढूंढते हैं, इतना शरीफ कि वो आपके बच्चे को तलावत पढ़ा के चला जाए और महीने के बाद पैसे मत मांगे। अगर वो आपसे पैसों के लेन देन के ऊपर कोई बात करता है तो आप कहते हैं कि इस्लामी तालीम देने के लिए पैसे नहीं होते। ये सारी बातें बच्चों के सोचने की नहीं है, ये सारी बातें मुझे और आपको सोचने की हैं जो एक बच्चे को तरबियत देता है। तरबियत देने का हेड ऑफ द फैमिली बनता है ना, तो डिसीजन तो आपके हैं। अब ये डिसीजन कहाँ से आया कि आपके पास इतने पैसे हैं कि आप 50,000 रुपए सिक्का राजुल वक्त स्कूल वालों को दे सकते हैं, लेकिन 5,000 रुपए सिक्का राजुल वक्त तो बहुत बड़ी बात है, 1,000 रुपया भी देना बड़ा मुश्किल होता है। तो ये कैसे मुमकिन है कि आपका बच्चा बड़ा आदमी बन जाए? हाँ, डिग्री बड़ी हो जाएगी, लेकिन वो मेंटली सिक हो जाएगा। आई एम सॉरी टू से, कहीं ना कहीं पर्सनालिटी में शॉर्ट फॉल रह जाएगा। और पर्सनालिटी में अगर शॉर्ट फॉल रह गया तो फिर सारी की सारी जिंदगी और आने वाली सारी नस्ल, पूरी पूरी जनरेशन मेंटली सिक होगी। जिन मुआशरों ने इन बातों के ऊपर अमल नहीं किया और वो इन्हीं लाइंस के ऊपर काम करते रहे, जिन मुआशरों की आप नकल कर रहे हैं, उन्हीं मुआशरों के सर्वेस बता रहे हैं कि उनकी आबादी के 35 to 40% people they are having these type of mentally sickness। ये सारे के सारे मेंटली सिक लोग हैं। तो अगर ये तो चाहे साहब और मेरे पास है कि आप मॉडर्निज्म कहते किसको हैं? महंगे महंगे गैजेट्स को कहते हैं, बड़े स्कूलों की फीसों को कहते हैं, महंगे कपड़ों को कहते हैं। ये तो आपका अपना परसेप्शन है ना, ये तो आपकी अपनी सोच है। और सोच हमारी अपनी नहीं है। जब सोच ही नहीं है तो फिर हम अपनी जनरेशन को क्या सिखा रहे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम अस्सलाम। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सर ये आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल रहने का, लेकिन मैं बात भूल जाता हूँ। जी हाँ, थोड़ी सी बात मैं कर लूँ और उसके बाद आपसे बात होगी। अभी बहुत टाइम है। अब मेरे से ज्यादा आपको इंटरनेशनल एक्सपोजर होगा। बहुत सारे लोग जो हैं वो बहुत सारे लोग बहुत सारे मुल्कों में गए होंगे, पाकिस्तान से बाहर उनका ट्रैवल होगा। ऐसे जब आप जाते हैं किसी बाहर के मुल्क में तो आप वहां पे सोचते हैं कि ये जैसे ये लोग रिएक्ट कर रहे हैं या इन लोगों ने अपने सोसाइटी के रूल्स बनाए हुए हैं, हमारे मुल्क में कैसे होगा। तो ऐसे ही आज की बात नहीं है, बहुत पुरानी बात है। कोई मेरा ख्याल है अल्लाह ताला ने मौका दे दिया था बहुत जल्दी जाने का। तो मैंने जब बाहर चीजें देखी तो मेरा बड़ा दिल चाहता था कि ये हमारे मुल्क में भी ऐसा हो। मैं आपको हरगिज़ ये बताना नहीं चाह रहा कि मैं कितने मुल्कों में कितनी कितनी बार गया हूं, लेकिन मैं बात कुछ और कर रहा हूं। बात यह है कि अभी जो लॉकडाउन की हालत है वो ये है कि टाइमिंग दी गवर्नमेंट ने
کہ आपको सुबह कोई टाइम नहीं है, आप 6 बजे भी खोल सकते हैं अपने बिजनेसेस, अपनी दुकानें, और शाम को टाइम है कि आपने 5 बजे के बाद बंद कर देना है। और अगर आपने बंद नहीं की, दुकान क्लोज नहीं की, आपने अपना शट डाउन ना किया, तो गवर्नमेंट इसके ऊपर इम्प्लीमेंट करेगी, एक्शन लेगी, आपको जुर्माने करेगी और आपकी दुकान जबरदस्ती बंद करा देगी। ये सारी चीजें तो बाहर पहले थी, हमने सालों सदियों पहले देखी हैं। मैं आज की बात तो नहीं कर रहा, मैं तो 15-20 साल पहले की बात कर रहा हूँ। और फिर मैं जब वहां जाता रहा, तब वहां पे ऐसे ही होता था कि सनलाइट में काम होता था। जब हमने अपनी आखिरी किताबें पढ़ी तो उसमें ये लिखा था कि आप उसमें पूरा स्केड्यूल दिया हुआ है कि आपने फजर से जोहर तक क्या करना है, अपने बिजनेस को टाइम देना है, जोहर से असर तक आपने क्या करना है, रेस्ट भी करना है, और उसके बाद क्या करना है, असर से मगरिब तक भी दिया हुआ है और मगरिब से इशा तक भी दिया हुआ, इशा के बाद का भी टाइम दिया, सारी डायरेक्शन दी हुई है। लेकिन आपने वो कॉपी नहीं की, आपको तो कॉपी करना नहीं थी, आपको तो इम्प्लीमेंट करनी थी, क्योंकि वो आपकी किताब की डायरेक्शन थी। सनलाइट में काम करना था और डे लाइट में काम करना था, रात में जब सूरज की रोशनी में काम करना था, जब सूरज गुरूब हो जाए तो अपने काम समेटने थे और अपनी फैमिली को टाइम देना था। लिखा हुआ है कि आप सोशल टाइम जो है वो मगरिब से इशा तक का रखें और इशा के बाद जो है ना वो अपना टाइम बिल्कुल घर में गुजारें और उसके बाद जो है वो पूरी नींद लें। ये तो सालों से था, सदियों सालों से, जब से ये तो आपको हुक्म है। जब आप हुक्म की बात करते हैं तो आपको लगता है कि किसी ने आपको हंटर लेके हुक्म दिया, ऐसी बात नहीं है, वो तो सजेशन थी। अल्लाह ताला ने आपको बताया था कि अगर आप इस चीज के ऊपर अमल करेंगे, ये तो वर्ड ऑफ एडवाइस नहीं लेते हैं। अगर मुझे सुबह कहीं जाना है तो मैं आपको, क्योंकि आप बहुत दफा गए हैं वहां पे, तो मैं आपसे पूछूंगा कि यार मुझे बता दें कि वर्ड ऑफ एडवाइस दे दें कि मैंने वहां जाना है और ये काम करना है, क्योंकि आपको एक्सपीरियंस है। तो आप मुझे अपना एक्सपीरियंस बताएंगे और फिर मुझे आप डायरेक्ट करेंगे और नसीहत करेंगे, एडवाइस देंगे कि ऐसे करना और ऐसे मत करना। तो हमें तो ये वर्ड ऑफ एडवाइस था कि आपने सनलाइट में काम करना है, हमने नहीं किया, हम इसको फैशन समझते रहे। मुझे बड़ी अच्छी तरह से याद है कि किसी ने मुझे बहुत पहले कहा कि कराची में तो रात को 3 बजे भी अगर आपको कोई भी चीज चाहिए तो आप वहां पे ले सकते हैं, क्योंकि सारी रात बाजार खुले रहते हैं। तो मैं उस जमाने में बड़ा हैरान हुआ कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में बाजार तो जो है वो 9-10 बजे बंद हो जाते हैं, ऐसा होना चाहिए कि पूरी रात बाजार खुले हों। लेकिन जब मैं बाहर की दुनिया में गया तो आप यकीन जानिए कि 7 बजे के बाद उन लोगों को खुद ब खुद पता है कि सारे का सारा यूके बंद होगा, आपने जितनी भी सारी चीजें करनी है वो सारी सनलाइट में करनी है। इससे आपकी बिजली बचेगी, इससे आपका वक्त बचेगा। आप 7 बजे के बाद आपके पास सारे का सारा टाइम अपनी फैमिली को, अपने बच्चों को, अपने माँ बाप को देने का है। हम ये बात भूल गए और हमने जान के ये चीजें भुला दी, अपनी जिंदगी में से खत्म कर दी। जो बातें इन चीजों को एड्रेस करता था, जो भी शख्स इन बातों को एड्रेस करने की कोशिश करता था, हम उसको कहते थे कि ये पुराने जमाने का आदमी है, ये ऐसा नहीं होता। आपको अल्लाह ताला ने बता दिया कि होता ऐसा ही है और ऐसा ही होगा। आजकल के टाइम जरा कैलकुलेट करके देखें, वो सारी की सारी जो चीजें जिंदगी में से खत्म हुई हैं, वो सारी की सारी चीजें फालतू थी। वो एक एक्स्ट्रा बर्डन था जो आप अपने सर से फेंक नहीं सकते थे। एक इशारा हुआ और सारी की सारी चीजें खत्म हो गई। अब आपके जहन पे बोझ नहीं है। अब आपको कोई भी बच्चा, कोई भी बड़ा आपको नहीं बता रहा। अल्लाह ताला ने इतना वक्त आपको दे दिया और ऐसी वबा दे दी कि इसके बाद से आई एम टेलिंग यू वेरी ट्रू, इसके बाद से प्रोफेशन चेंज होने हैं, पेशे लोगों ने चेंज करने हैं, इसके बाद से रीडायरेक्ट होनी है जिंदगी, और सारों ने एक दफा फिर देखना है कि क्या ये पेशा, या मैं इस पेशे के काबिल हूं, या पेशा मैं बदल सकता हूं। लोगों के प्रोफेशन चेंज होने हैं, लोगों के बिजनेसेस चेंज होने हैं। अगर आप ये सोचें और अगर पॉजिटिव सोचें
تو اللہ ताला ने आपको ये मौका दिया है कि आप अपनी जिंदगी के बारे में सोचें, और अगर आप प्रोफेशन चेंज करना चाहते हैं तो आप वो प्रोफेशन अडॉप्ट करें जो आपके एप्टीट्यूड से, जो आपकी जहन से, जो आपके दिल से मिलता है, क्योंकि पेशा वही रखना चाहिए जिसमें आपका दिल लगता हो। पेशा वो नहीं होता कि जिसमें से किसी न किसी तरीके से आप ज्यादा से ज्यादा पैसा कमा लें, उस पैसे का कोई फायदा नहीं होता। काश हमें ये बात समझ में आ जाए। बस 2-3 कॉल्स लेते हैं, बहुत देर से ब्लैंक हो रही हैं, उसके बाद आपसे अभी है हमारे पास 19 मिनट बाकी हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपका? अल्लाह का बड़ा करम। नाम बताएंगी और जल्दी बात करेंगी। जी मैं कोयटा से महविश बात कर रही हूँ। जी माविश, आपने सवाल रखा था। सवाल तो आपने रखा था, पर उसका जवाब आप लोग बहुत मुश्किल से मिल पाएगा, मुझे इतना पता है। अच्छा, ये आपने हम किया तो मुझे याद आ गया कि आपने ही सवाल रखा था। वो गजल बीच में ही रहेगी, मैं वो पूरी कंप्लीट करता हूँ और जाने से पहले आज कंप्लीट करूंगा। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मैं आयशा बात कर रही हूँ। जी आयशा बताइए, कहाँ से कॉल किया आपने? जी कॉल कहाँ से कर रही हैं? जी मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। जी लाहौर से आयशा हमारे साथ हैं, बताइए क्या कहना चाहती हैं? जी आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है, और मुझे ये पूछना था कि मतलब मैं ये कहना चाह रही थी कि आप बहुत अच्छी अच्छी बातें करते हैं, जैसे कि आप कह रहे कि मोबाइल आजकल वैसे बहुत ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है। घर में लोग रहते तो हैं, मगर कुछ लोग ऐसे हैं कि जो अभी भी मोबाइल को बहुत टाइम दे रहे हैं। हाँ, उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि वो दोबारा सोच लें कि जिंदगानी कैसी होनी चाहिए। आयशा, आप कैसे टाइम गुजारती हैं अपना? कोई चेंज लाई आप? कोई पॉजिटिव चेंज लाई? जी मैं टाइम गुजारती हूँ। आजकल तो वैसे भी रमजान चल रहा है, तो ज्यादा मतलब नमाज पढ़ना या इस तरह इबादत में मतलब कुछ टाइम। चलें, ये तो अच्छी बात है। आशा, आपने फोन किया, आपका बहुत शुक्रिया। थैंक यू, अल्लाह हाफिज। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब मैं शुजाबाद से सदीकी बात कर रहा हूँ। जी कैसे हैं आप सदीकी साहब? शुजाबाद से आप ही कॉल करते हैं, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र है। मैंने कहा चलो हाजिरी लगवा दें। आप कहते हैं शुजाबाद से कोई कॉल नहीं करते। कोई कॉल नहीं करता मुझे, सिर्फ सदीकी साहब करते हैं। आप कैसे हैं? ठीक हैं? आपकी बातें बहुत प्यारी लगती है मुझे। कोई अच्छी बात बताए ना हमें, ये क्या करें हम कोरोना में? कोई सारी की सारी बातें मेरी ठीक तो नहीं हो सकती ना? हाँ जी बिल्कुल। कोरोना के सिलसिले में यही कहूँगा कि बेशक लॉकडाउन में जरा नरमी हो गई है, हाँ, उसके बावजूद हमें अपने एहतियाती तदाबीर पे जरूरी अमल करना है। ऐसे ही है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मेरा यही पैगाम है पूरी कौम से। सिद्दीकी साहब आपका बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। हुक्म करें सर, कौन बात? टेक्सास से मुस्तजाब बात कर रहा हूँ। खान साहब क्या हाल है? जी मुस्तजाब साहब कैसे हैं? खान साहब अल्लाह का ब्याद करम है जी, माशाल्लाह बहुत अच्छा लग रहा है। आज आपने बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर जो है डिस्कशन की हुई है, सिलसिला जारी रहना चाहिए। और मैं इस वाले में 2-3 चीजें ऐड करना चाह रहा था कि इंसान को अपनी जिंदगी में 2-3 चीजें ऐसी जिनकी बहुत इंपॉर्टेंस है, उनको फॉलो करना चाहिए। सबसे बड़ा रिश्ता इंसानियत का है, उसमें आप किसी का मजहब ना देखें, किसी की बरादरी कॉस्ट ना देखें। बिल्कुल ठीक है। और सबसे जो कीमती चीज है वो एहसास है। साहिब एहसास होना इम्पोर्टेंस रखता है, ना कि साहिब हैसियत। सही कह रहे हैं, सही। खान साहब मैं आज आपसे एक छोटी सी बात ये डिस्कस करना चाहता हूँ कि मेरे एक उस्ताद मोहतरम हैं, 20 साल के बाद जो है ना दोबारा मेरा उनके साथ कांटेक्ट हुआ है। उन्होंने मुझे जीना सिखाया, मुझे हर तरह की यानी कि एक जिंदगी दी उन्होंने मुझे। जिंदगी इस तरह इस चीज की नहीं कहते कि जो आप चल रहे हैं खा पी रहे हैं, उन्होंने मुझे एक जिंदगी दी। लेकिन आज मुझे बहुत दुख से ये बात करनी पड़ी, मैं उनका नाम भी नहीं लूंगा, ये भी नहीं बताना चाहता कि वो कौन से ताल्लुक रखते हैं। लेकिन आज उनके पिछले 2019 फरवरी से लगातार हफ्ते में 2 बार उनकी किडनी डायलिसिस हो रहे हैं। बहुत ज्यादा पुरसाने हाल हैं और इनकम का एक जरिया भी नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने
نے بہت اسٹرگل کی ہے اپنے دوست احباب, یعنی کہ میں ایک چھوٹی سی میں نے ایک تنظیم بنائی ہے اور ان تک الحمدللہ میں بہت ساری اماؤنٹ پہنچا چکا ہوں. لیکن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں ضروری یہ ہے کہ اپنے دائیں بائیں ارد گرد نظر رکھیں, آپ دور نہ جائیں, اپنے محلے میں میکسیمم 10 گھروں پہ نظر رکھیں, آپ کو ایک گھر ضرور نظر آئے گا ایسا, ٹھیک ہے, کہ جو مستحق ہوگا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل ٹھیک ہے. اور اگر آپ اپنا آپ کا منتھلی نارمل خرچہ بھی 30,000 ہے تو آپ 30,000 میں سے صرف 1,000 اس فیملی کو دیں گے تو اس کا 10,000 بن جائے گا. کیا بات, کیا بات, کاش. اور میں آپ نے جو مجھے اپنا ایک سیکنڈ نمبر دیا ہے جو جس کے اوپر ہیلپ میں کر سکتا ہوں, میں اس کے اوپر بھی کانٹیکٹ کروں گا, ٹھیک ہے, اپنے استاد کے حوالے سے, اپنے استاد محترم کے حوالے سے, وہاں سے بھی اس نمبر کو کسی جگہ پہ ایڈجسٹ کیا جائے میرے استاد محترم کو, مجھے بہت زیادہ خوشی ہوگی. آپ ضرور فون کریں, آپ ضرور فون کریں, یہ نمبر ہے اسی لیے. جی جی, میں نے نمبر نوٹ کر لیا ہے خان صاحب, بہت بہت شکریہ. آپ کا بہت شکریہ, اللہ حافظ. شکریہ, اللہ حافظ. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کیا حال ہے خان صاحب, کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا بڑا کرم. انیلا لاہور سے. آپ کی آواز کی پچ ہی بتا دیتی ہے کہ آپ جو ہے وہ لاہور سے پروگرام میں شامل ہو رہی ہیں, اور مجھے نمبر بھی نہیں دیکھنا پڑتا, میں CLI کو تو فالو بھی نہیں کرتا ہوں, لیکن بتائیے. تھینک یو, آپ کی حسن بات ہے کہ آپ پہچان جاتے ہیں. نہیں بتائیے, آپ سے جو ہے نا وہ بڑی باتیں سننے کو ملتی ہیں. مجھے پتہ چلا ہے کہ آپ کے علاقے میں جو ہے وہ ایک بزنس اپرچونٹی بھی ہے کہ اگر آپ کے علاقے میں دہی بلے لگا لیے جائیں تو کافی پیسے. فیمس ہو جائے گا دہی بلے والا. ہاں, دہی بلے والا فیمس. میرے گھر ہے نا, وہاں کی ساری میڈ جو ہے نا وہ آ کے اس سے بلے بھی لیں گے اور اس کو فیمس بھی کریں گی. ہاں جی, وہ ایک تو فیمس بھی کریں گی, فائنینشیل اسپیکٹ سے بھی بہت اچھا ہے, پورے محلے کی رپورٹنگ بھی ہو سکتی ہے نا بہت. جی بالکل, رپورٹنگ بھی ہو جائیں گی, صحیح بات ہے. بہت اچھا پروگرام, بڑی اچھی گفتگو اور بڑے اچھے ٹاپک آپ لے کے جن پہ ڈسکس کر رہے ہیں, بہت زبردست. میں نے زندگی میں انیلا میں نے کبھی میں نے نا نوٹس نہیں بنائے اپنے پروگرامز کے. مجھے ٹریننگ میں بھی ہمیشہ یہی ڈانٹ پڑتی رہی کہ آپ نوٹس نہیں بناتے ہیں, آپ پوائنٹ لکھتے نہیں ہیں کہ کس پوائنٹ کو ایڈریس کرنا ہے اور کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. میں آئی نیور لائک. لیکن آپ جیسے کر رہے ہیں نا, جس طرح آپ ہر ٹاپک, ہر بات, ہر چیز کو, یہ نہیں کہ آپ ضائع کر رہے ہیں ٹائم, یا آپ اچھے وہ نوٹس نہیں بنا کے آئے ہیں, یا آپ اپنے پوائنٹس نہیں لے کے, اس کے باوجود آپ ہر پوائنٹ پکڑتے جا رہے ہیں. میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ 16 سال میں میں نے کبھی اپنے پروگرامز کے نوٹس نہیں بنائے. اب جو ہے وہ میں جو ہے وہ میں نوٹس لے کے آتا ہوں, تھوڑے تھوڑے پوائنٹ لکھ لیتا ہوں, پھر اس میں سے بھول بھی جاتا ہوں, لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ پھر بھی آپ بہت اچھا کام کر رہے ہوتے ہیں, بڑا اچھا آپ نالج دے رہے ہوتے ہیں, بہت اچھی سی چیزوں کے بارے میں آپ بڑا اچھا ڈسکشن کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ نوٹس نہیں بھی بنا کے لائے ہوتے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس اتنا مٹیریل ہے, آپ کے اپنے دماغ کے اندر اتنا کچھ ہے کہ آپ شیئر کر رہے ہیں ہم سے, میں بتا رہے ہوں, تو ہمیں بھی فائدہ مل رہا ہے, نالج مل رہا ہے ہمیں. چلیے انیلا, اینی تھنگ ایلس یو وانٹ ٹو ایڈ؟ سب کچھ اللہ کا شکر ہے, سب کچھ بہتر ہے. میں چاہ رہی تھی میں یہ بھی بتاؤں گی, وہ بھی بتاؤں گی, لیکن میرے خیال سے جتنے لوگ آ رہے ہیں نا وہ سب کچھ بتاتے چلے جا رہے ہیں. مجھے اب یہ نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ میں نے کیا کرتا ہے آ کے. آپ نے نیکسٹ ویڈنسڈے کے پروگرام میں نا, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے 3 چیزیں لکھ کے لے کے آنی ہے, بس ویسے پوائنٹ لکھ لے گا, وہ ڈسکس کریں گے. کیا اس میں پروڈکٹیو چیزیں ہوں گی, اس میں میڈ, اور میڈ کا نام پتہ نہیں کیا آپ نے بتایا تھا, اور اس میں اور کوئی بات آشی کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہوگی. اس میں آپ اپنی طرف سے انپٹ دیں گے, آپ نے اپنی طرف سے انپٹ دینا ہے کہ آپ نے ایک پورے ہفتے میں کیا چیز کنٹریبیوٹ کی ہے اور کس چیز کے اوپر کام کیا ہے اپنی پرسنالٹی کے اوپر. الحمدللہ میں بھی ایسے لوگ ڈھونڈتی ہوں جو ڈیزرونگ ہیں, اور ایسے لوگوں کو ڈھونڈنے کے بعد میرا کام ہوتا ہے کہ ان کی ہیلپ کرنا ہے, کس طرح کرنی ہے, یہ سارا میں فائنل کرنے کے بعد سارا کام کمپلیٹ کر کے سکون سے بیٹھ جاتی. نہیں, یہ تو سوشل کام ہو نہ جائے مجھے چین نہیں آتا. یہ تو سوشل کنٹریبیوشن ہے, میں تو پرسنل کنٹریبیوشن. اپنی ذات کے بارے میں ایسی بات بتائیے گا کہ آپ نے اپنے اسکیجول میں یہ چیز چینج لے کے آئی ہیں اور اس سے یہ فرق پڑا ہے. کچھ بھی ہو سکتا ہے. ابھی تو رمضان کے دوران, ہاں بالکل, رمضان کے دوران تو جو ہماری ایک ایکٹیویٹی ہوتی ہے, ایک تو سحری افطاری کی تیاریاں, پھر نمازیں, پھر تراویح ایکسٹرا جو ساری باتیں اور نوافل, تو
मैं तो आई वॉज टॉकिंग अबाउट लाइक नेक्स्ट वेडनेसडे. अभी तो मैं नहीं पूछ रहा आपसे. अच्छा, सॉरी. ठीक है, ठीक है अनिला, टेक गुड केयर. और सबको ढेर दुआएं. और वो भी कमल आई थी. कमल, बहुत शुक्रिया, थैंक यू मेरी अम्मी के लिए दुआएं देने के लिए. अच्छा. ये मेरे प्रोग्राम में ये पर्सनल मैसेजेस भी होंगे. देखिए ना, हम आपकी वसातत से अच्छा आपकी वजह से हम जुड़े हुए हैं. अच्छा, हमारा तो आवाज का ताल्लुक और रिश्ता है, और ये आपकी मेहरबानी, आपकी मोहब्बत है जिसमें हम सब जुड़ जाते हैं, एक दूसरे को पहचानते हैं. जैसे मुस्तजाब भाई आते हैं. अच्छा, मैनू पता ही नहीं चलिया मेरे प्रोग्राम खबर रसां लोग भी हैं विच. ਵੇਖੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ, ਖਬਰ ਪੈਗਾਮ ਰਸਾਂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਰਲ ਕੇ ਤੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਰਸਾਂ ਵੀ ਹੋ ਗਏ ਨੇ. ਦੁਆ ਸਲਾਮ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ. वो गालिब ने कहा था कि दे के खत मुंह देखता है नामाबर, दे के खत मुंह देखता है नामाबर, कुछ तो पैगाम जुबानी और है. अनिला, थैंक यू वेरी मच. थैंक यू सो मच. बहुत अच्छा लग रहा है, बड़ा एंजॉय कर रही हूँ मैं प्रोग्राम को. थैंक यू जी. अल्लाह हाफिज. जी अस्सलाम वालेकुम. हेलो भाई, मैंने भी कुछ लोगों को सलाम देने हैं. पहुंच गए. थैंक यू वेरी मच. जी हाँ जनाब, और कॉल्स का बहुत शुक्रिया. अभी भी आप कॉल्स कर रहे हैं और मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं जो है वो सारी की सारी कॉल्स शामिल करूं. आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल रहने का, और माजरत के साथ जिन मोहतरम दोस्तों से बात नहीं हो पाई, किसी और दिन बात हो जाएगी. और आप यकीन करें कि अगर सिर्फ कॉल्स लेनी हो तो बहुत ही आसान हो जाए काम. आप आए ऑन एयर बात करें और हमारा टाइम गुजर जाए, और सारे का सारा काम जो है वो ड्यूटी भी खत्म हो जाए और प्रोग्राम भी हो जाए. लेकिन ऐसा मैं कर नहीं सकता, टाइम कम है. हमारे पास सिर्फ वी हैव ओनली 8 minutes लेफ्ट. इट्स लाइक 52 after 1. 1:52 पे जाते हैं. FM 101 इंटरनेशनल, और आई एम सज्जाद हियर ऑन पैनल कंट्रोल, एंड यू आर लिसनिंग FM 101 इंटरनेशनल. एक गजल बीच में रह गई थी, वो शेर सुनाते सुनाते कोई और बात चली जाती है. कॉल्स खत्म हुई हैं तो मैं वो गजल थी कि फराज अब कोई सौदा कोई जनूबी नहीं, फराज अब कोई सौदा कोई जनूबी नहीं, मगर दिन करार से कट रहे हों यूं भी नहीं. लबो दहन भी मिला, गुफ्तगू का फन भी मिला, मगर जो दिल पे गुजरती है कह सकूं भी नहीं. और शेर था कि तू मेरी जुबान की लुकनत से बदगुमा ना हो, जो तू कहे तो तुझे उम्र भर मिलूं भी नहीं. दुखों के ढेर लगे हैं कि लोग बैठे हैं, दुखों के ढेर लगे हैं कि लोग बैठे हैं, इसी दयार का मैं भी हूं और हूं भी नहीं. और मकता था कि फराज जैसे दिया कुर्बत हवा चाहे. ऐसे ही होता ना, फ्लेम को हमेशा यही विश होती है, उसकी विल और विश यही होती है कि हवा उसके करीब आए. फराज जैसे दिया कुर्बत हवा चाहे, वो पास आए तो मुमकिन है मैं रहूं भी नहीं. तो बात पहुंची रहने और ना रहने पे. अगर मैं रहा तो इंशाल्लाह जरूर हाजिर रहूंगा. तो बहुत सा ख्याल रखिएगा. कोई गलती, कोई ऐसी बात, बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जो मैं बाद में सोचता हूँ कि शायद सुनने वाला जो है वो शायद ये फील ना करता हो कि ये सिर्फ जो है वो लेक्चर है या बातें हैं. ये बातें नहीं हैं, ये लेक्चर भी नहीं है, ये वर्ड ऑफ एडवाइस भी नहीं है. ये वो सारे एक्सपीरियंसेस हैं और वो सारी की सारी पर्सनालिटी के शॉर्ट फॉल्स हैं जो नहीं होने चाहिए. देखें, हम अपने जो शॉर्टफॉल्स होते हैं ना पर्सनालिटी की, जो एहसास कमतरियां होती हैं, जो एहसास कमतरी होती है, जो बचपन से किसी न किसी तरीके से आपके जिस्म के अंदर, आपकी रूह के अंदर बस जाती है. अगर आपने अपनी एहसास कमतरी पे काम ना किया, बचपन तो सारों का बहुत कीमती होता है. उस बचपन में चाहे आप कखपति हों, चाहे करोड़पति हों, चाहे आप सोने का चमचा लेके, वो जैसे बात होती है कि सोने का चम्मच लेके पैदा हों,
चाहे किसी का बचपन रफ एंड टफ हो, कुछ भी हो, बहुत सारी इंसान की कमियां होती हैं अगर, और वो जनरेट करती हैं आपकी शॉर्ट फॉल्स को, एहसास कमतरी को। अगर आप अपने एहसास कमतरी पे काम करना नहीं जानते तो आप यकीन करें कि आपकी एहसास कमतरी की उम्र आपकी उम्र के साथ साथ बढ़ती है। अगर आप फिर 35 साल के हो जाएंगे तो आपकी वो जो एहसास कमतरी है, जो शॉर्ट फॉल है पर्सनैलिटी का, वो भी उतनी उम्र का है। फिर एक वक्त आता है कि वो आपको दबोच लेता है, बिल्कुल रेसलिंग में उस खिलाड़ी की तरह जिसका दाव कम लगता है और जिसका दाव ज्यादा लगता है वो दूसरे खिलाड़ी को गिरा देता है और चित कर देता है, हरा देता है। ऐसे ही एहसास कमतरी और आपका कॉम्बिनेशन है। अगर आप उसकी अपनी पर्सनैलिटी के शॉर्टफॉल्स के ऊपर काम नहीं करेंगे तो एक वक्त आएगा कि वो आपको, आपकी पर्सनैलिटी को दबोच लेगा, और जब वो दबोच लेगा तो फिर सारी की सारी जिंदगी आपको सारी उस एहसास कमतरी के साथ रहना पड़ेगा, और यही एहसास कमतरी फिर मेंटली सिकनेस बन जाती है। तो कोशिश करें कि आजकल बहुत टाइम है, इस बारे में सोचें। ट्राई टू स्पेंड योर टाइम लाइक, अगर किसी के पास कोई गार्डन है, कोई घूमने की जगह है, वॉक भी शुरू हो गई है, एक्सरसाइज भी है, अपनी पर्सनैलिटी को टाइम दें, अपने आप से बात करें। ऐसे ही होता ना, मैं जो लोग मुझे जानते हैं उनको पता है कि वॉक और जो ट्रैकिंग है वो मेरी जिंदगी का हिस्सा है। तो आप कभी ट्रैकिंग कर रहे हो ना, पहाड़ चढ़ रहे हो, तो सांस फूल जाता है। फिर आप सांस को बहाल करने के लिए थोड़ी सी अपनी स्पीड हल्की करते हैं, रुकते नहीं है। अगर रुकें तो फिर आपका सफर जो है वो और लंबा हो जाता है। आप अपनी स्पीड को हल्की करते हैं चढ़ाई चढ़ते वक्त, ताकि आपका सांस बहाल हो जाए। तो फिर जब आप सांस बहाल करते हैं तो उसके बाद सफर दोबारा शुरू करते हैं तो बड़ी रिलैक्स फीलिंग होती है। ये वक्त उसी तरह से है, एक ट्रैकर की तरह है। आप जिंदगी में चढ़ाई चढ़ते जा रहे थे और आपके पास वक्त नहीं था वो रिचार्ज होने का, वो रुकने का, और रुक के दोबारा सांस बहाल करने का। इतनी जैम पैक जिंदगी चल रही थी, और एकदम ही खबर आई कि एक वायरस जनरेट हुआ है चाइना से, और वो देखते देखते सारी दुनिया में फैल गया। और आपको वो जो कहते हैं ना ब्रेथ, आप सांस बहाल करने का आपको वक्त मिला है। बस आप ये सोचें कि आपको अल्लाह ताला ने वक्त दिया है, इसको अब आगे की जिंदगी कैसे गुजारनी है। और आपके पास यू हैव फुल ऑप्शंस। आप अपना प्रोफेशन चेंज करना चाहते हैं, आप अपनी जॉब चेंज करना चाहते हैं, आप अपने दिन का जो भी स्केड्यूल है, पहले आप उठते थे ना आपको नमाज, ना आपको अब आप किताबें खोल के देखें तो आपको पता है कि फजर की नमाज के बाद एक सूरत ऐसी भी है जो सूरह फजर है। वो पढ़ के अगर आप दिन का आगाज करेंगे तो कुछ और फीलिंग्स होगी। और सूरह फजर पढ़ना है और उसमें 2 रुकू हैं तो उनका मतलब क्या है। तो ये सारी बातें हमें तब पता चली कि वो जो जैम पैक हमने अपने ऊपर एक आर्टिफिशियल सा एक ऑर्बिट में हम फंसे हुए थे, और ऐसी मसनूई सी चीजों में हम पीछा करते करते अपनी जिंदगी को एक अजीब मुश्किल में डाला हुआ था। उन सारी बातों का वक्त मिल गया। और टाइम खत्म हो चुका है। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, फिर इंशाल्लाह मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। Abidjan